रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज जिस टॉपिक में मैं बात करना चाहता हूँ वो ये है कि हाउ टू राइट रिसर्च पेपर। बहुत सी रिक्वेस्ट थी स्टूडेंट्स की तरफ से, कुछ PhDs की तरफ से कि जी हम रिसर्च पेपर कैसे लिखें। वो कि बहुत सी गाइडलाइंस जो हैं वो अवेलेबल भी हैं। और मैं बेसिकली हेजिटेंट था क्योंकि ये इतना लेंथी टॉपिक है। जब मैं यूजुअली ट्रेनिंग्स के लिए जाता हूँ तो मैं 6 से 8 घंटे में जो है ना वो इसकी ट्रेनिंग कंडक्ट करता हूँ, हाउ टू राइट डाउन रिसर्च पेपर। लेकिन फिर मुझे सजेशन ये आई कि जी आप एक समरी वीडियो बनाएं जो एब्स्ट्रैक्ट वीडियो हो, जिसमें आप रिसर्च पेपर राइटिंग की सम को कवर करें और उसके बाद जो फॉलोअप्स हैं उनको हम जो है वो टॉपिक बाय टॉपिक जो है वो लेके चलेंगे। जैसे मैंने पहले बताया कि अगर मैं जब लेंथी प्रेजेंटेशंस में जाता हूँ या ट्रेनिंग्स में जाता हूँ तो मेरे ख्याल में ये जो है वो 6 से 8 घंटे की ट्रेनिंग, कंटिन्यूस ट्रेनिंग बनती है, जो नॉर्मली आप कह लें कि 1 से 1.5 दिन की ट्रेनिंग होती है। लेकिन इस प्रेजेंटेशन में मैंने ये कोशिश की है कि मैं जो ऐसे हमारे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने MS किया है या MS कर रहे हैं या PhD में हैं, जो बेसिकली पेपर राइटिंग, रिसर्च पेपर राइटिंग को समझना चाहते हैं और शायद वो पहला ड्राफ्ट अपना प्रिपेयर कर रहे हैं, तो जो कॉमन ग्राउंड्स हैं पेपर राइटिंग की मैं उनको कवर करना चाहता हूँ। इसकी डिटेल मैंने जैसे आपको अर्ज किया कि बहुत लेंथी डिटेल मौजूद है, हर टॉपिक या सब टॉपिक की एक डिटेल जो है वो मौजूद है, जिस पे हम इंशाल्लाह इस सीरीज़ में बात करेंगे। 2 से 3 वीडियोस जो हैं वो मेरी पहले ही मेरे चैनल पे मौजूद हैं, जिसमें जैसे 3 स्टेजेस ऑफ राइटिंग रिसर्च पेपर है। उसके अलावा थंब रूल्स फॉर रिसर्च पेपर राइटिंग के नाम से एक वीडियो जो लैंग्वेज में जो मसाइल आते हैं एडिटिंग के या लेंथी सेंटेंसेस के, वो कवर किए हुए हैं। और एक और है जो 4 रूल्स ऑफ रिसर्च पेपर राइटिंग प्रोसेस के बारे में है, जिसमें मैंने 4 की पॉइंट्स की बात की है कि जिसकी वजह से आप एक अच्छा पेपर लिख सकते हैं। तो ये जो है ये आप इसे इंट्रोडक्टरी या समरी वीडियो के तौर पे लें कि एक रिसर्च पेपर कैसे लिखा जाता है, उसके कंपोनेंट्स क्या हैं, तो उस बारे में जो है वो इंशाल्लाह हम इसमें बात करेंगे। मेरे नज़दीक जो रिसर्च पेपर राइटिंग है उसका जो बेसिक प्रिंसिपल है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा पेपर जो हैं वो रिजेक्ट होते हैं, जिसको समझना बहुत ज़रूरी है, वो ये है कि जो राइटिंग स्किल्स हैं और जो रिसर्च स्किल्स हैं दे आर एक्चुअली कम्प्लीमेंट्री टू ईच अदर। अगर आपकी राइटिंग स्किल्स बहुत अच्छी हैं, इवन देन आप एक बैड रिसर्च को पब्लिश नहीं कर पाते। और अगर आपकी रिसर्च की क्वालिटी रिसर्च क्वालिटी है लेकिन आपकी राइटिंग स्किल्स प्रॉपर नहीं है, तो तब भी यू विल बी स्ट्रगलिंग। तो इस पॉइंट को गौर से समझ लें कि हमें अच्छी राइटिंग स्किल्स चाहिए अलॉन्ग विद गुड क्वालिटी रिसर्च। अगर इसमें से एक कंपोनेंट भी वीक होगा तो हमारी जो दूसरी जो कंपोनेंट है उसकी क्वालिटी या उसके आउटकम के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर आएगा और अल्टीमेट रिजेक्शन है। इसमें एक और चीज़ ये है कि फॉर एग्जांपल अगर आपकी रिसर्च क्वालिटी अच्छी है, राइटिंग क्वालिटी कम है, तो एडिटर जो है वो आपको एक चांस बहरहाल देता है, और वो ये है कि वो आपको कहेगा कि आप अपनी पेपर प्रेजेंटेशन, पेपर राइटिंग, लैंग्वेज को इम्प्रूव कर लें। वो एक चांस आपको ज़रूर देगा, लेकिन अगर आप फिर भी सक्सेसफुल नहीं होते तो देन अल्टीमेटली वो रिजेक्ट कर देंगे। पेपर राइटिंग के बारे में एक बात समझ लें कि इस वक्त जर्नल्स के ऊपर बहुत ज़्यादा प्रेशर है। सिंपल जो बायो रिसोर्स टेक्नोलॉजी एक जर्नल है, जो मीडियम या मीडियोकर टाइप का जर्नल है, उसके अंदर जो एनुअल सबमिशंस हैं दे आर अराउंड 12 to 15,000, 12 से 15,000 के करीब एनुअल पेपर सबमिशंस हैं। लेकिन आप देखें कि उनके कितने एक्सेप्टेड पेपर्स जो हैं वो अपीयर होते हैं, तो वो मेरा ख्याल है विल नॉट बी मोर देन 1,000। तो इस हिसाब से आपको कैलकुलेट करने की ज़रूरत है कि जर्नल्स के पास स्पेस और कंपटीशन का कितना बड़ा इशू है। अब जो बैड रिसर्च है उसके अल्टीमेट मीनिंग्स ये हैं कि आपकी रिसर्च नॉवल नहीं है। आप जो रिसर्च प्रॉब्लम जिसको आप एड्रेस कर रहे हैं उसके अंदर कोई नई चीज़ नहीं है, आप एक रूटीन की चीज़ को लेके चल रहे हैं। या अगर आपका रिसर्च प्रॉब्लम नॉवल है तो इवन देन आप जिस तरीके से उस प्रॉब्लम को इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं या जो टूल्स या जो टेक्निक्स आप यूज़ कर रहे हैं वो अहम नहीं है, वो रेलेवेंट नहीं है। तो इन 2-3 चीज़ों को मिला के हम नॉवेलिटी का कॉन्सेप्ट बनाते हैं।
नॉवेलिटी पे इंशाल्लाह एक अलग वीडियो में डिटेल से बात करेंगे कि नॉवेलिटी कहाँ से ओरिजिनेट होती है और उसको कैसे एम्बेड किया जा सकता है हमारे रिसर्च के अंदर। लेकिन आप ये समझ लें कि आप जो भी रिसर्च पेपर सबमिट करवा रहे हैं उसके अंदर कोई नई इनसाइट होनी चाहिए। आप अंडरस्टैंडिंग, जो एग्जिस्टिंग अंडरस्टैंडिंग है, उसको इम्प्रूव कर रहे हैं। आप किसी नई सेटिंग के अंदर, किसी नए सिनेरियो के अंदर वो रिसर्च जो है वो कर रहे हैं। फॉर एग्जांपल, एक डिजीज़ है जो प्लांट्स में एग्जिस्ट करती है, प्लांट्स के अंदर उसका मैकेनिज्म जो है वो वेल नोन है। अगर उसी किस्म का वायरस, फॉर एग्जांपल, जस्ट एन एग्जांपल, अगर वो ह्यूमन के अंदर आ जाए तो फिर एक नई सेटिंग है, एक नया सिनेरियो है, क्योंकि ह्यूमन बॉडी की जो कंपोनेंट्स हैं या जो कंपोजिशन है, वर्किंग है, इट्स डिफरेंट देन प्लांट्स। तो ये नया सिनेरियो है। अब आपकी रिसर्च भी नॉवल है, अब उसको एक्सेप्ट करने के लिए पेपर जर्नल्स भी मौजूद होंगे। लेकिन अगर आप रूटीन स्टडीज़ करते हैं, पाकिस्तान में जो सबसे बड़ा इशू है वो नॉवेलिटी का है। फॉर एग्जांपल, जो लोग इन्वायरमेंटल साइंस में काम करते हैं, पोल्यूशन रिसर्च के में या इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री में, क्या करते हैं कि फॉर एग्जांपल लाहौर के एक जो ड्रेन है उसकी वाटर क्वालिटी मेजर कर ली। अब नोन है कि उसमें पॉल्यूटेंट्स होंगे। अब अगला पेपर मैं देखता हूँ उन्हीं लोगों का कि वो गुजरांवाला में किसी जो है वो वाटर ड्रेन को इन्वेस्टिगेट कर रहे होते हैं। अब उसके अंदर नई इनसाइट्स तो नहीं है, आपने तो बेसिकली सिर्फ स्पेस बदल दी है। पहले लाहौर में इन्वेस्टिगेट कर रहे थे, अब गुजरांवाला में इन्वेस्टिगेट कर रहे हैं। अब उसके अंदर नई चीज़ क्या है, क्या नॉवेलिटी है, क्या आप अपने रीडर को इंफॉर्मेशन देंगे? तो जब तक हम इन क्वेश्चंस को सोचते रही हैं अपनी रिसर्च के अंदर, तो अल्टीमेटली रिसर्च की क्वालिटी जो है वो इम्प्रूव नहीं होती। और जब रिसर्च की क्वालिटी जो है वो इम्प्रूव नहीं होगी तो राइटिंग स्किल्स किसी काम की नहीं है। सबसे बेसिक स्टेम जो है एक अच्छे रिसर्च पेपर का या क्वालिटी रिसर्च पेपर का, दैट इज क्वालिटी ऑफ रिसर्च। दूसरी चीज़ ये है कि जो क्वेश्चंस हम पूछते हैं, यूजुअली तो जब मैं पेपर रिव्यू करता हूँ तो समझ में आता है कि पाकिस्तानी जो है वो क्वेश्चन, जो प्रिंसिपल रिसर्च क्वेश्चन है, उसको फॉर्मुलेट ही नहीं कर पाते। और ज़्यादातर हमारा जोर जो है वो डेटा जनरेशन पे होता है। यानी हम सोच लेते हैं कि हम इस एरिया में काम करेंगे, इतना डेटा जनरेट करेंगे और बस काम खत्म। जैसे आप एड्जॉर्प्शन को ले लें कि एक नया एड्जॉर्बेंट उठाएं और बस उसके हवाले से काम करना शुरू कर दें। बुनियाद ये है कि हमारा रिसर्च क्वेश्चन है क्या, हम क्या करना चाहते हैं। क्या हम एक ऐसा मटेरियल यूज़ करना चाह रहे हैं जो एक्सेसिबली अवेलेबल है, जिसकी एब्जॉर्प्शन कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होगी, दैट मीन्स कि इन वन गो दैट कैन रिमूव ह्यूज अमाउंट ऑफ पॉल्यूशन लोड, या वो मल्टीपल पॉल्यूटेंट्स को एब्जॉर्ब कर सकेगा। हमारा क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन नहीं मिलता, बस जी नया मटेरियल पकड़ें, एब्जॉर्प्शन करवाएं किसी एक चीज़ की, और उसके बाद हम पेपर का डेटा लेके तो देन वी रश फॉर पब्लिशिंग। तो सबसे अहम चीज़ ये है कि हमें ये समझना चाहिए कि जो रिसर्च पेपर हैं एक्चुअली दे कम्युनिकेट द रिसर्च। So if research is not up to that level, so then research paper doesn't mean anything. ये वही बहस है जो आजकल हम इम्पैक्ट फैक्टर और इम्पैक्ट रिसर्च के बारे में जो डिबेट एक शुरू हो गई है, वो यही है कि हमारी रिसर्च का इम्पैक्ट क्या है, अल्टीमेट आउटकम उसमें से क्या है। तो आप जब भी आप अपनी रिसर्च को डिज़ाइन करें, अपने जो रिसर्च क्वेश्चन है उसको प्रॉपरली फॉर्मुलेट करें और उसमें आप एक बिल्ट इन चीज़ रखें कि I want to answer this question, not I just want to generate some data and then I will publish that data. Data कुछ नहीं है until unless it takes the form of knowledge. Research paper actually knowledge communicate करते हैं, या जो existing knowledge है उसको improve करते हैं। If you are not doing that, ultimately you are doing bad research or bad science, और ultimately उसकी rejection जो है उतनी बढ़ती जाएगी। तीसरी जो बात है जो रिसर्च, बैड रिसर्च के हवाले से आपको समझने की ज़रूरत है, दैट इज़ योर स्टडी डिज़ाइन। और स्टडी डिज़ाइन भी कह सकते हैं उसको, मैं तो एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन भी कहता हूँ। अमूमी तौर पे मैंने ये देखा है कि हमारे जो लोग हैं वो अपना एक्सपेरिमेंट प्रॉपरली स्टैटिस्टिकली डिज़ाइन नहीं करते। उसका नतीजा ये होता है कि जब वो अपना एक्सपेरिमेंट कंप्लीट कर लेते हैं तो वो प्रॉपर डाटा एनालिसिस की टेक्निक्स उस पर अप्लाई नहीं करते, जिसकी वजह से इंटरप्रिटेशन या रिजल्ट आउटकम जो है वो उतनी सिस्टमैटिक नहीं होती जितनी होनी चाहिए। तो आपने एक बहुत अच्छा रिसर्च प्रॉब्लम आइडेंटिफाई किया है, तो अब अगर आप प्रॉपर एक्सपेरिमेंटल डिज़ाइन या स्टडी डिज़ाइन अप्लाई नहीं करते तो भी आप बेसिकली अपना रिसर्च क्वेश्चन प्रूव नहीं कर पाते। इस सारे सिनेरियो में जो चीज़ अहम है वो ये है कि आपकी रिसर्च जो है वो किसी रिसर्च क्वेश्चन को मीनिंगफुल वे में एड्रेस करे,
تو اگر وہ نہیں ایڈریس ہوتا تو آپ کا اسٹڈی ڈیزائن جو ہے وہ ویک ہے. اگر وہ ویک ہے تو آپ کے جو ریزلٹس آپ اس میں سے ایکسٹریکٹ کر رہے ہیں اپنے ڈیٹا میں سے تو وہ بھی ریلائبل نہیں رہتے. تو اس لحاظ سے آپ کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک اچھی ریسرچ جو ہے دیٹ لیڈس ٹو اے گڈ ریسرچ پیپر, اور اس پہ کوئی کمپرومائز نہیں ہے. جتنی ریجیکشن زیادہ ہے اس میں جو میرے نزدیک سمجھنے کی بات ہے وہ یہی ریزنز ہے کہ یا تو ہمارے کوشچنز ناول نہیں ہیں, یا ہم صرف ڈیٹا جنریٹ کر رہے ہیں, کوشچنز کو فارمولیٹ نہیں کر رہے اور ان کو اس طرح سے آنسر نہیں کر پا رہے. اور تیسری چیز یہ ہے کہ ہمارے جو اسٹڈی ایکسپیریمنٹل ڈیزائن ہے دے آر ڈیفیکٹو, دیٹس وائی دیر آر لاٹ آف ریجیکشنز. دوسرے نمبر پہ فار ایگزامپل اب آپ نے وہ ساری چیزوں کو اوور کم کر لیا, آپ نے اپنا ایکسپیریمنٹ کمپلیٹ کر لیا, کمپلیٹ ایکسپیریمنٹ, اور یہ سیٹ آف ایکسپیریمنٹس ہوگا, ایکسپیریمنٹ اے بی سی ڈی, اینڈ دین یو آر کمنگ ٹو سم کنکلوژن. تو جب آپ کے ایکسپیریمنٹس کمپلیٹ ہو جائیں تو اس کے بعد میری سجیشن یہ ہے کہ آپ امیجیٹلی آپ ڈیٹا پریزنٹیشن اور انالیسز میں جائیں. بلکہ کچھ جو ایکسپرٹس ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے ایک ایکسپیریمنٹ اے کمپلیٹ کیا ہے تو آپ اس کو اسی وقت ڈیٹا پریزنٹیشن میں چلے جائیں, یعنی اس کے آپ جو ہے وہ آپ اپنے ڈیٹا کو ان دا فارم آف فگرز, ٹیبلز یا امیجز, جو بھی آپ کا آؤٹ کم ہے اس میں آپ ان کو کنورٹ کرنا شروع کر دیں. اگر آپ کے گرافس ہیں تو بھی گراف آپ کے سامنے ہوگا, آپ کو ڈیپینڈنٹ ویریبل اور انڈیپینڈنٹ ویریبل کے درمیان کوریلیشن یا جو بھی ان کا ایک دوسرے پر ڈیپینڈنسی ہے وہ سمجھنے میں مدد ملے گی. اور جو آپ نے ایک اپنا ہائپوتھیسس بنایا ہے آپ اس کو ویریفائی کر سکتے ہیں ویدر یو آر گوئنگ ان دا رائٹ ڈائریکشن اور یو نیڈ ٹو موڈیفائی یور ایکسپیریمنٹس. میری جو سجیشن ہے وہ یہ ہے کہ جیسے ہی آپ کوئی ایک ایکسپیریمنٹ یعنی ایکسپیریمنٹ اے آؤٹ آف دا بگ ایکسپیریمنٹ کمپلیٹ کرتے ہیں تو آپ اس کے ڈیٹا کو پریزنٹیبل فارم میں لے آئیں, چاہے وہ فگرز ہوں, چاہے وہ ٹیبلز ہوں یا امیجز ہوں, ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ کر کیا رہے ہیں. FTIR ہے تو الٹیمیٹلی امیجز ہوں گے, SEM کے امیجز ہوں گے, TEM کے امیجز ہوں گے, ٹیبل کا ڈیٹا ہوگا, فگرز کا. اب یہاں پہ جو سمجھنے والی چیز ہے وہ یہ ہے کہ کس ڈیٹا کو آپ فگرز یعنی گرافس کی فارم میں پریزنٹ کر سکتے ہیں, اور گرافس ہیں تو کون کس گراف میں آپ اسے پریزنٹ کریں گے, اور کون سا ڈیٹا جو ہے وہ آپ ٹیبل میں لے کے جائیں گے. تو یہ ان کے اوپر ہم کسی اور ویڈیو میں بات کریں گے کہ جو آپ کی فگرز اور ٹیبلز ہیں اور امیجز ہیں کس قسم کا ڈیٹا, کون سی ٹائپس ہیں, اس پہ ہم الگ سے بات کریں گے. لیکن ایز سون ایز یو کمپلیٹ یور ایکسپیریمنٹ اور پارٹ آف ایکسپیریمنٹ جسٹ present it in the form of figures or tables or image. اس کے بعد یہ ہے کہ آپ جو بھی فگر ٹیبل بنائیں اس کی پراپر ڈیٹیل دیں. ریسرچ پیپر پڑھنے کے دوران آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ ٹیبل کے اوپر ٹیبل کا ایک ٹائٹل دیا ہوتا ہے اور پھر ایز میکسیمم ایز پاسبل اس کی ٹیکنیکل ڈیٹیلز دی ہوتی ہیں, سے یونٹس کیا ہیں, سے اس ایکسپیریمنٹ میں ٹیمپریچر رینج کیا تھی, پریشر رینج کیا تھی, دیٹ مینس پروسیس کنڈیشنز کیا تھیں, ریئیکٹر کیا تھا. تو وہ جتنی ڈیٹیلز آپ اس کی دے سکتے ہیں تو آپ وہ ڈیٹیل جو ہے وہ ضرور مینشن کریں. کلر سکیم جو ہے اس کو بہترین کلر سکیم کو یوز کریں. میں دیکھتا ہوں کہ بہت سے گرافس ہم دیکھتے ہیں جن میں کلرز جو ہیں وہ جیسے یلو ہے اور یلو اور گرین وہ بہت کلوز اپیئر ہو رہے ہوتے ہیں, تو اس سے پتہ نہیں چلا ہوتا کہ آپ کی کون سی اسٹریم یا آپ کا کون سا ٹریٹمنٹ از بیہیونگ لائک واٹ. تو آپ اپنی کلر سکیم جو ہے اس کو ایسے چوز کریں کہ ویزیبل ڈفرینس ہونا چاہیے ان کے اندر, تاکہ ہر ٹریٹمنٹ یا ہر اسٹریم جو ہے وہ اسٹینڈ الون ہو. جتنی وہ واضح ہوگی اتنا ہی اس کو انڈرسٹینڈ کرنا آسان ہوگا. اور یہ انڈرسٹینڈنگ سب سے پہلے آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ ایڈیٹرز اور ریویورز کے لیے اہم ہے, ریڈر تو بعد میں آئے گا. سب سے پہلے اگر ایڈیٹر اور ریویور ہی اگر آپ کی بات کو یا آپ کی ڈیٹا کو نہیں سمجھ پائیں گے تو الٹیمیٹلی دے ول ریجیکٹ یور پیپر. تو اس کے لیے بیسٹ یہ ہے کہ آپ ایک اچھی کلر سکیم جو ہے اس کو یوز کریں. فائنلی آپ اپروپریٹ اسٹیٹسٹیکل انالیسز اپلائی کریں, کیونکہ آپ نے جو انفرینس لینا ہے اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی آپ کے اسٹیٹسٹیکل ٹیسٹ یا انالیسز ہونے چاہیے. یہاں سے ایک اور کلو سمجھ لیں. عمومی طور پہ سائنسز میں یہ بہت ویکنیس ہے کہ ہمارے یہاں پاکستان میں اسٹیٹسٹیشن کو بہت زیادہ ایکسپیریمنٹل ڈیزائن میں انالیسز میں انوالو نہیں کیا جاتا. ہم کیا کرتے ہیں کہ بہت حد ہے تو ایکسپیریمنٹ کر لیے, ڈیٹا اٹھا کے پھر کسی اسٹیٹسٹیشن کے پاس چلے جاتے ہیں کہ جب ہم اس کا انالیسز کرتے ہیں. یہ اپروچ ٹھیک نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایکسپیریمنٹل ڈیزائن میں کچھ ایسی لمیٹیشنز ہوتی ہیں جو آپ کے ڈیٹا ایکوزیشن اور ڈیٹا انالیسز کو لمٹ کر دیتی ہیں. تو اس سلسلے میں آپ ہمیشہ یہ کوشش کریں کہ جب آپ اپنا ایکسپیریمنٹل ڈیزائن کر رہے ہوں اسی وقت آپ کسی
دوست ہے یا کسی ٹیچر سے اس کو جس کی اسٹیٹسٹیکل بیک گراؤنڈ ہو اس کو انوالو کر لیں. جب آپ کے پاس ڈیٹا آ جاتا ہے تو پھر جو بھی ریلیونٹ ٹولز ہیں یا جو ٹیسٹس ہیں آپ ان پہ لگائیں تاکہ آپ اپنے ڈیٹا کو یا آپ اپنی انٹرپریٹیشن کو سپورٹ کر سکیں ود دا ریکوائرڈ اسٹیٹسٹیکل انالیسس. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ آپ کو کرنی ہے. ابھی ہم پیپر رائٹنگ کی طرف نہیں گئے. ابھی ہم بیسک پہلا رول ہم نے یہ بتایا ہے کہ گڈ ریسرچ کین جنریٹ گڈ ریسرچ پیپر, اور دوسرا یہ ہے کہ ایز سون ایز یو فنش یور ایکسپیریمنٹ جسٹ convert your data in presentable form in the forms of figures, tables اور images, اور اس کے اوپر جو ہے وہ آپ اپنا appropriate statistical analysis جو ہے ان کو اپلائی کریں. رول 3 ہے آپ نے ٹارگٹ جرنل سلیکٹ کرنا ہے. اس میں بہت سے لوگوں میں کنفیوژن ہے, پارٹلی میں بھی سمجھتا ہوں کہ میرے اندر بھی کنفیوژن ہے کہ کیا ٹارگٹ جرنل جو ہے وہ پیپر رائٹنگ سے پہلے چوز کرنا چاہیے یا پیپر رائٹنگ کے بعد چوز کرنا چاہیے. تو میرا خیال ہے دونوں چیزیں ہی ایگزسٹ کرتی ہیں, لیکن میں سپورٹ کروں گا کہ آپ پیپر رائٹنگ سے پہلے ہی اپنا جو جرنل ٹارگٹ جرنل ہے جس میں آپ اپنا پیپر سبمٹ کرنا چاہتے ہیں اسے سلیکٹ کر لیں. اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس میں آپ کو اس کا جرنل کا اسکوپ سمجھنے میں مدد ملے گی. یہاں پہ ایک اور کانسیپٹ ہے, اس پہ بھی میں الگ سے بات کروں گا کسی ویڈیو میں, جو پریڈیٹری جرنلز کے حوالے سے ہے. میں دیکھتا ہوں کہ جو لوگ ابھی ایم ایس میں ہیں, پی ایچ ڈی میں ہیں, ایون بیچلر میں ہیں, ان کے کچھ سینئرز انہیں کہتے ہیں کہ جی آپ کو پبلش کرنا چاہیے, آئیں ہمارے ساتھ ملیں, ہمارے پاس پیپر ہے, یا آپ اپنا ڈیٹا ہمیں دیں, ہم اس کو پیپر میں کنورٹ کرتے ہیں. پھر جی ایک جرنل ہے جس میں ہم جس کی فی ہے, ہم اس کی پروسیسنگ فی پے کریں گے. تو وہ کیا ہے جی کہ فی کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے تو وہ 5 سے آتھرز 10 ہو جاتے ہیں, اور پھر وہ اس جرنل میں پیپر پبلش ہو جاتا ہے. اور یہ جرنلز بھی ایسے ہیں جو فیک امپیکٹ فیکٹر یا اس قسم کی سٹوریز چلاتے ہیں, اسپیشل امپیکٹ فیکٹر کے نام سے یا کسی اور نام سے. ان کو جنرلی ہم پریڈیٹری جرنلز کہتے ہیں. یہ جرنلز جو ہیں یہ بیسیکلی دے آر بزنس ٹائپ جرنلز, جن کا مقصد جو ہے وہ یہی اسی اپروچ کو لے کے چلنا ہے. جہاں لوگوں کو پیپر پبلش کرنے کی ضرورت ہے تو یہ جرنلز وہاں سے اچھا خاصا پیسہ کماتے ہیں. میں اس سلسلے میں آپ سے کہوں گا کہ تھامس کی جو امپیکٹ فیکٹر لسٹ ہے ایکسل فارم میں آتی ہے, یا ان کی ویب سائٹ سے بھی آپ کو اتھینٹک جرنلز مل جاتے ہیں. اتھینٹک جرنلز جو ہیں وہ اتھینٹک پبلشرز کے ساتھ اٹیچ ہوتے ہیں, جیسے ایلزویئر ہے, سائنس ڈائریکٹ کے جرنلز ہیں, اسپرنگر کے جرنلز ہیں, ٹیلر فرانسس کے جرنلز ہیں, ویلے کے جرنلز ہیں. تو یہ سارے جرنلز نون ہیں. اس کے علاوہ بھی بہت سی سوسائٹیز کے جرنلز ہیں. پاکستان میں بھی ایچ ای سی کی ایک پوری کیٹیگری ہے. تو کبھی بھی پریڈیٹری جرنل یا ایسے جرنل جو آپ سے پیسے مانگتے ہیں ان میں پیپر سبمٹ نہ کریں. میں ریسنٹلی ایون جو نیچر اور سائنس کے جو جرنلز ہیں جو پیسے لے رہے ہیں ان کی کوالٹی کے اوپر بھی کنسرنس آ رہے ہیں. جیسے میرا خیال ہے سائنٹیفک رپورٹس ہے اور کچھ اور جرنلز بھی ہیں. اسپیشل کنسرن ایم ڈی پی آئی جرنلز کا بھی ہے کہ ان کے امپیکٹ فیکٹر بھی حالانکہ بہت اچھے ہیں لیکن دے آر چارجنگ ٹو مچ. تو اس لیے میری سجیشن یہ ہے کہ آپ ایسے جرنلز میں اپنی ریسرچ پبلش کریں جو آپ سے پیسے چارج نہیں کرتے. ان جنرل کچھ ایسے جرنلز ہیں جو سوسائٹی کے جرنلز ہیں اور وہ صرف پبلیکیشن کاسٹ کو اکاموڈیٹ کرنے کے لیے پیسے لیتے ہیں. پاکستان میں بھی یہ 5 سے 10 سے 20 ہزار تک پورا پیپر جو ہے وہ اس میں آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, تو آپ ایسے جرنلز کو چوز کریں جو فری آف کاسٹ ہوں. سائنس ڈائریکٹ کے بہت سے جرنلز ہیں جو فری آف کاسٹ ہیں. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ اسپرنگر وغیرہ کے بھی ہیں. تو ان میں یہ ہے کہ وہاں پہ چونکہ فائنینشیل بینیفٹ کا کانفلکٹ نہیں ہوتا, اس وجہ سے ان جرنلز کی کوالٹی ریلیٹیولی از مچ بیٹر دین ادر جرنلز. تو میری یہ سجیشن ہے کہ پریڈیٹری جرنل سے اوائڈ کریں. اگر آپ کو کوئی کلو نہیں ملتا تو آپ اپنے سپروائزر سے بات کریں یا آپ گوگل کر لیں کہ واٹ آر پریڈیٹری جرنلز. اس کو ذرا سرچ تو کریں کیونکہ اس میں 2 نقصان ہیں. پہلا نقصان یہ ہے کہ آپ اس جرنل میں پیسے دیں گے, نمبر آف آتھرز بڑھائیں گے اور اس میں پیپر پبلش کریں گے. سو فرسٹ یو آر ایکچولی گیونگ منی ٹو دیٹ جرنل. اور اس میں سمجھتا ہوں کہ پیسے دینے میں کوالٹی کمپرومائز ہو جاتی ہے. آپ ان جرنلز میں ایون ایم ڈی پی اے کے جرنلز میں آپ سبمیشن ڈیٹ اور ایکسیپٹنس ڈیٹ میں ذرا فرق تو چیک کریں تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جرنلز ایسے ہیں جو ٹائم پینگ شاید مارکیٹ میں رہتے ہیں. بہت سے ایسے جرنلز ہیں جو ود ٹائم فیڈ آؤٹ ہو جاتے ہیں. تو اگر آپ ایسے جرنلز میں پیپر پبلش کریں گے تو سے وہ جرنل بعد میں بلیک لسٹ ہو جاتا ہے. تو وہ ایک پرماننٹ
آپ کے کیریئر کے اوپر سٹگما ہوگا کہ آپ نے ایسے جرنلز میں بھی پیپر پبلش کیے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ آپ کم پیپر پبلش کریں لیکن اچھی کوالٹی کے جرنلز میں پیپر پبلش کریں تاکہ آپ کی جو پروفائل ہے اس کی جو ایک سٹینڈنگ ہے وہ ہمیشہ انٹیکٹ رہنی چاہیے, انٹیگریٹی جو ہے وہ انٹیکٹ رہنی چاہیے. تو پریڈیٹری جرنل سے آپ اوائڈ کریں. اس کے علاوہ تقریباً آپ جتنے بڑے بڑے پبلشرز ہیں جن میں ایلزویئر بھی ہے, اسپرنگر ہے, انہوں نے نا جرنل سرچ ٹولز اپنے لانچ کر دیے ہیں ویب سائٹ کے اوپر. اس میں سمپل یہ ہے کہ آپ اپنا ریسرچ پیپر کا ٹائٹل اور ایبسٹریکٹ دیں تو وہ آپ کو آگے کوئی ایک لسٹ نکال دیتے ہیں جو جرنلز ان کے ڈیٹا بیس میں ہیں کہ یہ جرنل ہے جی, اس کا یہ امپیکٹ فیکٹر ہے, اس کا پروسیسنگ ٹائم اتنا ہے, اس کی ایکسیپٹنس اتنی ہے, ایڈیٹوریل پروسیس اتنا ہے. تو وہ آپ کے سامنے کوئی 8-10 کی لسٹ آ جاتی ہے. تو آپ اپنے جرنلز اس میں سے جو بیسٹ سوٹیبل جرنل ہے اس کو چوز کر سکتے ہیں. یہ ایک اپروچ ہے. اب اس میں جو چیز سمجھنے والی ہے اس لسٹ میں سے وہ یہ ہے کہ ایک تو آپ پروسیسنگ ٹائم کو غور سے دیکھیں اور دوسرا ایکسیپٹنس ریٹ کو دیکھیں. پروسیسنگ ٹائم اس لیے عام ہے کہ کچھ ایسے جرنلز ہیں جو پیپر ریسیو کرنے سے یعنی سبمیشن سے لے کر پیپر پبلشنگ تک 1.5 سال سے 2 سال تک کا ٹائم لیتے ہیں. اگر آپ پی ایچ ڈی کے اسٹوڈنٹ ہیں اور آپ ایسے اپنا اچھا پیپر ایک ایسے جرنل میں سبمٹ کر دیتے ہیں جو 2 سال کا ٹائم لیتا ہے تو آپ کی پی ایچ ڈی ڈیلے ہو جائے گی. ایون فیکلٹی کو بھی نقصان ہے کیونکہ آپ ان کے پرفارمنس ریویوز میں ایسے جرنل جو ہیں وہ ڈیلے ٹائم شو کر رہے ہوتے ہیں. اسی طرح سے ایکسیپٹنس ریٹ جو ہے, جن جرنلز کا ایکسیپٹنس ریٹ کم ہوتا ہے سے 10% ہے یا لیس دین 10% ہے, تو دیٹ مینس دوز جرنلز آر ریئلی کمپیٹیٹیو. تو وہاں پہ اگر آپ اپنا پیپر جو ہے وہ سبمٹ کریں گے تو کے چانسز جو ہیں وہ ریلیٹیولی زیادہ ہیں. یہ جرنل سرچ ٹول بھی آپ گوگل سے دیکھیں, آپ کو ایلزویئر کا بھی مل جائے گا, اسپرنگر کا بھی, باقی سب کا مل جائے گا. تو اس میں آپ یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ دیکھ سکتے ہیں. ایون دو کہ آپ نے اس جرنل سرچ ٹول کو یوز کرنے کے بعد سے ایک جرنل جو ہے وہ آپ نے چوز کر لیا کہ میں اس کو ٹارگٹ جرنل کے طور پہ لے کے چلنا چاہتا ہوں, تو پھر میں آپ کو اس کے بعد بھی میری ایڈوائس یہ ہوگی کہ آپ اس جرنل کی پرٹیکولر ویب سائٹ میں جائیں جہاں آپ اس کے آرٹیکلس کو دیکھ سکیں اور اپنے جو کی ورڈز ہیں ان کو اس جرنل میں سرچ کروائیں. میں نے دیکھا ہے کہ بعض اوقات جب ہم جرنل سرچ ٹول میں جاتے ہیں تو وہ ہمیں 1-2 جرنلز دے دیتا ہے, لیکن پرسنل ایکسپیرینس میرا یہ ہوا کہ جب میں نے ان پیپر سبمٹ کروا دیا تو بعد میں پتہ چلا جی انہوں نے اسٹیٹ میں ریجیکٹ کر دیا کہ جی آپ یو آر ناٹ ان آور اسکوپ یا اس قسم کی چیز, اور وہ ڈیسک ریجیکشن, وہ ایک ڈیلے ٹائم جو ہے وہ ایڈ ہو گیا. سرچ کی ورڈ سرچ کرنے کا فائدہ یہ ہے کہ فار ایگزامپل ایک جرنل ہے انرجی کنورژن اینڈ مینجمنٹ. اب بظاہر اگر آپ اس کے نام سے دیکھیں گے تو آپ کو لگے گا کہ انرجی سے ریلیٹڈ جتنے بھی ریسرچ ٹاپک ہیں ان کو آپ یہاں اکاموڈیٹ کر سکتے ہیں. تو یہ جرنل جو ہے وہ انہیں اپنے اس میں اکاموڈیٹ کرے گا, پبلش کرے گا. لیکن میرا پرسنل ایکسپیرینس یہ ہے کہ انرجی کنورژن اینڈ مینجمنٹ جرنل جو ہے وہ انرجی آپٹیمائزیشن, سولر سیل یا سولر انرجی اور الیکٹریکل انرجی یا گریڈز جیسے پیپرز یا میتھمیٹیکل پیپرز کو زیادہ ایکسیپٹ کرتا ہے. اور جہاں تک بایو انرجی ریلیٹڈ پیپرز ہیں یعنی بایو میس ہے یا مائکرو ایلجی ہے, ان کی پرسنٹیج انتہائی کم ہے, میرے خیال ہے لیس دین 5% ہے. تو میں نے جب اسے سرچ کیا تو اس میں میں نے دیکھا کہ وہ ہر اس کے کوئی 5 سے 10 پیپرز اس میں سے نکلے, اور دیٹ مینس کہ ہر سال وہ ایک پیپر جو ہے وہ بایو انرجی میں سے پبلش کر رہے تھے. اب جب آپ دیکھیں کہ جرنل کی یعنی آپریشن ہی ایسا ہے کہ وہ بایو انرجی میں ایک پیپر ایکسیپٹ کر رہے ہیں پر ایئر, تو اگر آپ کا جتنا مرضی اچھا پیپر ہو بایو انرجی میں, دیٹ مینس کہ جرنل نے اپنا ایک مائنڈ سیٹ بنایا ہوا ہے کہ وہ بایو انرجی کے پیپرز کو زیادہ پریفر نہیں کریں. تو اس سلسلے میں آپ کو اپنے کی ورڈز جو ہیں اس ٹارگٹ جرنل کی ویب سائٹ میں بھی جا کے سرچ کرنے چاہیے تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ وہ جرنل کتنے پیپر جو ہے وہ آپ کے ایریا میں پبلش کر رہا ہے. تیسری چیز یہ ہے کہ آپ جب اپنا پیپر لکھتے ہیں, فار ایگزامپل اگر آپ پیپر لکھنے کے بعد اپنا جرنل سلیکٹ کرنا چاہتے ہیں یا ایون جو آپ نے پیپر پڑھے ہیں جن کی بیس پہ آپ نے اپنا ریسرچ کی ہے, تو اس لسٹ میں سے یعنی لٹریچر ریویو میں سے یا ریفرنس لسٹ میں سے جو جرنل میکسیمم فریکوینسی پہ اپیئر ہو رہا ہے, تو دیٹ مینس کہ وہ بائی ڈیفالٹ آپ کے لیے جو ہے وہ ایک اچھا جرنل ہے, اچھا ٹارگٹ جرنل ہے جہاں آپ اپنا پیپر جو ہے وہ سبمٹ کر سکتے ہیں.
آپ فار ایگزامپل آپ نے پیپر لکھ لیا ہے تو ریفرنس لسٹ میں میکسیمم فریکوینسی دیکھیے کس جرنل کی ہے، یا جس جرنل کے میکسیمم پیپر پڑھنے کے بعد آپ نے اپنا ریسرچ ڈیزائن کیا ہے تو اس کے وہ جرنل جو ہے از بیسٹ سوٹڈ ایز اے ٹارگیٹ جرنل. یہ جرنل تھم رول ہے جو آپ ٹارگیٹ جرنل کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. اور فائنلی ان سب کے باوجود پروسیسنگ ٹائم، وہ کہ سرچ ٹول نے ایک پروسیسنگ ٹائم دی ہے، لیکن میں آپ کو یہ سجیسٹ کروں گا کہ اس ٹارگیٹ جرنل میں جس کو آپ نے چوز کر لیا ہے، سلیکٹ کر لیا ہے، اس کے لیٹسٹ پیپر جو آپ کے ایریا سے ریلیونٹ ہے ان کو جا کے دیکھیے، اور ان میں غور سے یہ چیز دیکھیے کہ پیپر سبمٹ کب ہوا تھا اور پبلش کب ہوا ہے. تو جو ٹائم کیپ اس کے اندر ہے وہی ایوریج پروسیسنگ ٹائم ہے اس کا. عمومی طور پہ جنرل سرچ ٹول میں وہ ایوریج پروسیسنگ ٹائم دے رہے ہوتے ہیں، لیکن ایریا ٹو ایریا پروسیسنگ ٹائم جو ہے وہ چینج ہو سکتا ہے. جیسے میں نے اگزامپل دی کہ انرجی کنورژن اینڈ مینجمنٹ میں ہو سکتا ہے کہ میتھمیٹیکل ماڈلنگ یا جو سولر انرجی کے پیپر ہیں وہ کوئکلی پبلش ہو رہے ہوں، لیکن بایو انرجی کا پیپر 8 مہینے لے رہا ہوں. اب آپ نے یہ ڈیفائن کرنا ہے کہ کیا آپ 8 مہینے صبر کر سکتے ہیں. نہیں کر سکتے تو پھر آپ کسی اور جرنل کی طرف جائیں. ادروائز یو کین اسٹک ٹو دیٹ انرجی کنورژن اینڈ مینجمنٹ جرنل سے. آپ نے اپنا ٹارگیٹ جرنل سلیکٹ کر لیا ہے تو اس کے بعد اگلا جو آپ کا کام ہے وہ یہ ہے کہ امیجیٹلی گو ٹو اٹس آتھرز گائیڈ لائنس. آتھرز گائیڈ لائن کے اندر بہت سی چیزیں دی ہوتی ہیں، بہت سی انفارمیشن، لیکن میں آپ کو یہاں کی انفارمیشن جو آپ کو چاہیے وہ ضروری ہے وہ بتا دیتا ہوں. سب سے پہلے آپ اس جرنل کا اسکوپ پڑھیں. ریسرچ کے بارے میں ریسرچ از کامن، انٹر ڈسپلنری ہے، کامن گراؤنڈس کے اوپر ہے. اس میں جنرل جو جرنلز ہیں ان کی نیچر کا بھی کچھ ایشو ہے. بھئی جب میں انشاءاللہ ٹارگیٹ ہاؤ ٹو چوز اے ریسرچ جرنل پہ ویڈیو میں کسی میں بات کروں گا تو وہاں اور زیادہ ڈیٹیلز اس پہ بات کروں گا. ہر جرنل کا اپنا اسکوپ ہوتا ہے. فار ایگزامپل میں کام کرتا ہوں فارماسیوٹیکلس انالیسس ان ویسٹ واٹر یا انوائرمنٹل میٹرسز میں. اب یہ جو ٹاپک ہے یہ جرنل آف انوائرمنٹل سائنس میں بھی آتا ہے، یہ سائنس آف دا ٹوٹل انوائرمنٹ میں بھی آتا ہے، یہ کیموسفیئر میں بھی آتا ہے. یہ 3-4 اور جرنلز ہیں جن میں یہ فال کرتا ہے. یعنی میں اپنا پیپر 3-4 جرنلز میں سبمٹ کر سکتا ہوں، لیکن ان چاروں کا سکوپ ڈفرینٹ ہے. فار ایگزامپل جو کیموسفیئر ہے اس کا سکوپ ہے کہ آپ میٹرکس وائز جو میٹرکس ہے اس کے حساب سے آپ اس کی ڈیفینیشن جو ہے وہ آپ دیں. وہ ان کے کور سکوپ کے اندر ڈویژن میں دیا ہوگا کہ جی اس ٹاپک کے سب ٹاپک میں آپ کا ایریا فال کرتا ہے یا نہیں کرتا. جرنل آف انوائرمنٹل سائنس کا سکوپ انتہائی جنرل ہے، وہ پوری انوائرمنٹل سائنس کو کور کرتا ہے. وہاں سالڈ ویسٹ مینجمنٹ کا پیپر بھی چھپ رہا ہے، ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ کا پیپر بھی چھپ رہا ہے، وہاں پہ فائٹو ریمیڈیشن کا پیپر بھی چھپ رہا ہے. تو وہاں پہ میں اگر اپنا پیپر سبمٹ کروں گا تو اس کا چونکہ سکوپ جنرل ہے تو مجھے جنرل آڈینس کے حساب سے لکھنا پڑے گا. لیکن اگر سے میں انوائرمنٹل کیمسٹری میں یا انوائرمنٹل کیمسٹری لیٹرز میں اپنا پیپر سبمٹ کرتا ہوں، اب ٹاپک وہی ہے، ریسرچ میری وہی ہے، لیکن انوائرمنٹل کیمسٹری لیٹرز کا جو ریڈر ہے وہ کیمسٹ ہے. ان کا فوکس ہوگا کہ جی میں نے انالیٹیکل کیمسٹری کے کون سے ٹولز یوز کیے ہیں، کون سی انسٹرومنٹیشن یوز کی ہے، اور وہ اسے ایک کیمسٹ کے اینگل سے اس پیپر کو دیکھنا چاہیں گے. ایڈیٹر اور ریویورز بھی اور ان کا ریڈر بھی. جبکہ جرنل آف انوائرمنٹل سائنس میں جنرل سکوپ ہے، مجھے اسے جنرل انوائرمنٹل پرسپیکٹو میں جو ہے وہ لکھنا پڑے گا. اس چیز کو سمجھنا انتہائی ضروری ہے، اور سکوپ کی وجہ سے اس وقت میکسیمم جو ہے وہ ڈیسک ریجیکشن پیپروں کی ہو رہی ہے. کیونکہ جب ہم پیپر لکھتے ہیں تو ہم اپنے رائٹ اپ کو الائن نہیں کرتے ود دا اسکوپ آف دا جرنل. اس لیے اسکوپ آف دا جرنل کو سب سے پہلے جا کے پڑھیں، اور جو کی ورڈز آپ کو اسکوپ سے ملیں گے ان کی ورڈز کو آپ کے جو اوپننگ پیراگراف آف یور انٹروڈکشن ہے اس میں بھی کچھ کی ورڈز کو ایبسٹریکٹ میں بھی اور کچھ کی ورڈز کو کنکلوژن میں آنا چاہیے. ایون ٹائٹل میں بھی کوئی ایک آدھ کی ورڈ جو اسکوپ آف دا جرنل سے میچ کرتا ہے اس کو وہاں پہ اپیئر ہونا چاہیے. ادروائز جو ریویور ہے یا جو ایڈیٹر ہے اس کو ایفیلیشن ہی نہیں آتی، اسے لگتا ہے کہ آپ کسی اور کا کام جو ہے وہ پریزنٹ کر رہے ہیں. تو آپ کو سکوپ اس لیے بھی سمجھنا ضروری ہے. اور ایک اور غلطی جو ہوتی ہے وہ یہ ہوتی ہے کہ سے آپ کا پیپر ایک جرنل سے ریجیکٹ ہو گیا، آپ نے وہی پیپر اٹھایا وداؤٹ اینی امپروومنٹ، آپ نے ایک اور جرنل میں سبمٹ کر دیا.
अमूमी तौर पे हम करते क्या हैं कि पहले हाई इम्पैक्ट फैक्टर में पेपर जमा करवाते हैं, वहाँ से रिजेक्ट हुआ तो अगले में नेक्स्ट लो में चले जाते हैं। लेकिन आपने चेंज तो नहीं किया, अब उनके रीडर बदल गए हैं। वही बात है कि आप कीमोस्फीयर से निकले हैं, एनवायरमेंटल केमिस्ट्री में चले गए हैं, लेकिन आपने उसका टेक्स्ट चेंज ही नहीं किया। नतीजा क्या है कि वहाँ पे फिर वही मसला आपके सामने आ जाएगा। आपको उसे टेलर करना चाहिए एज पर द स्कोप ऑफ द जर्नल। इसमें एक और एग्जाम्पल भी है कि बायो रिसोर्स टेक्नोलॉजी 2010 तक बायो एनर्जी या बायोफ्यूल का कोई भी पेपर एक्सेप्ट नहीं कर रहा था। कैटेगोरिकली उन्होंने अपने स्कोप में लिखा हुआ था कि बायोफ्यूल्स के पेपर हम नहीं एक्सेप्ट करेंगे। लेकिन उसके बाद एक अच्छे खासे 7-8 साल तक उन्होंने एक्सटेंसिव बायो फ्यूल्स के ऊपर पेपर पब्लिश किए हैं। उन्होंने अपने स्कोप को रिवाइज कर दिया था। अब फिर थोड़ा सा डिक्लाइन आ गया है। तो ये चीजें समझने की जरूरत है कि कैटेगोरिकली जर्नल किस एरिया को निगेट कर रहा है, और ये मौजूद होता है वहां पे। अगर आप ऑथर गाइडलाइंस को पढ़ेंगे, स्कोप में जाते साथ आपको पता चल जाएगा कि जर्नल जो है वो किस एरिया को सपोर्ट कर रहा है, यानी किस एरिया में ज्यादा पेपर एक्सेप्ट करता है, और किस एरिया में कैटेगोरिकली वो जो है वो डिक्लाइन कर रहे हैं। दूसरे नंबर पे आप जर्नल गाइडलाइंस में से, ऑथर गाइडलाइन में से मैन्युस्क्रिप्ट टाइप देखें कि आप रिसर्च पेपर पब्लिश करना चाहते हैं, लेटर टू एडिटर पब्लिश करना चाहते हैं, शॉर्ट कम्युनिकेशन पब्लिश करना चाहते हैं, या डिस्कशन है या कमेंट्री है, वो देख लें। और उसकी फिर स्ट्रक्चर भी देख लें। उनकी आर्टिकल वाइज स्ट्रक्चर जो है वो डिफरेंट होती है। जैसे आप ये समझें कि केमिस्ट्री के जो पेपर होते हैं और जो बाकी फील्ड्स के जो पेपर होते हैं उनकी स्ट्रक्चर में थोड़ा बहुत फर्क होता है, क्योंकि केमिस्ट्री के केस में मोस्टली जो जर्नल्स हैं उनका जो मेथडोलॉजी या मटेरियल्स एंड मेथड का सेक्शन है वो डिस्कशन के बाद, यानी एंड पे अपीयर होता है, जस्ट बिफोर रेफरेंस। जबकि बाकी जर्नल्स में इमराट स्ट्रक्चर या इमराट स्ट्रक्चर हम यूज करते हैं। I stands for introduction, M for materials and methods, R&D results and discussion। ये जनरल स्ट्रक्चर है, लेकिन केमिस्ट्री में ये स्ट्रक्चर बदल जाता है। जो मेडिकल के जर्नल्स हैं उनमें स्ट्रक्चर और बदल जाता है, क्योंकि वहां पे एब्स्ट्रैक्ट जो है वो भी स्ट्रक्चर्ड होता है। फाइनली वर्ड काउंट, टाइटल जो है उसके कितने वर्ड्स अलाउ हैं, यूजुअली 15 वर्ड से करीब होता है। जनरल टू जनरल वेरी करता है। एब्स्ट्रैक्ट में कितने वर्ड्स अलाउ हैं, 150 से 250 तक होते हैं। कीवर्ड्स 5 से 7 होते हैं। कंक्लूजन में 100 वर्ड्स होते हैं। इवन रेफरेंसेस जो हैं उनका भी नंबर काउंट होता है कि जी आपसे इतने रेफरेंसेस जो हैं वो दे सकते हैं। बायो रिसोर्स टेक्नोलॉजी जो है वो रेफरेंस का काउंट भी आपको देता है। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए, क्योंकि जब अपना पेपर लिखेंगे तो वर्ड काउंट उसके हिसाब से मैच करना चाहिए। इवन जो रिसर्च पेपर है उसका टोटल वर्ड काउंट भी दिया होता है कि से 3000 वर्ड्स तक जो है वो आपका रिसर्च पेपर होगा। रिव्यू पेपर जो है वो 10,000 वर्ड्स तक होगा, और बाकी जो है उनकी कमेंट्री वगैरह 2000 तक या 1,500 वर्ड्स तक होती हैं। तो ये चीजें आपको पता होनी चाहिए। सिमिलरली फिगर एंड टेबल काउंट भी होता है। अब जहां तक मेरे ख्याल बायो रिसोर्स टेक्नोलॉजी की बात है या केमिकल इंजीनियरिंग जर्नल की बात है, तो उनमें है कि 4 फिगर्स और 4 टेबल, मैक्सिमम 8 आप जो है वो टोटल यूज कर सकते हैं। तो आपने अपनी फिगर को उसी हिसाब से जो है वो मैनेज करना है कि वो काउंट आप पूरा कर सके, उससे एक्सीड नहीं करना। और रेफरेंस स्टाइल, हर जर्नल का रेफरेंस स्टाइल मुख्तलिफ होता है। बायोलॉजी के जर्नल्स का और है, सोशल साइंसेज का और है, और आपके जो केमिस्ट्री के जर्नल्स हैं उनका रेफरेंस स्टाइल और होता है। लेकिन खैर इसको तो आप रेफरेंस मैनेजर से काउंट इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए कि वो किस स्टाइल में बात कर रहे हैं। और आखिरी चीज़ है सबमिशन रिक्वायरमेंट्स, कि जब आप पेपर सबमिट करेंगे तो क्या आपको कवर लेटर चाहिए, जो कि यूजुअली चाहिए होता है, हाईलाइट्स चाहिए, ग्राफिकल एब्स्ट्रैक्ट चाहिए, तो इस किस्म या जो रिव्यूज़ की रिकमेंडेशन चाहिए। तो ये चीज़ें भी बिफोर हैंड आपको पता होनी चाहिए, ताकि जब आप अपना रिसर्च पेपर सबमिट करने जाएं तो ये सारी चीज़ें आपके पास रेडी टू सबमिट फॉर्मेट में हों, ताकि आप उनको अपने पेपर को सबमिट कर सकें। अब आ गया राइटिंग का पार्ट। अभी तक हम जो है वो बिफोर राइटिंग फेज में घूम रहे थे। मैंने बताया था कि एक वीडियो मैंने बनाई थी 3 स्टेजेस ऑफ रिसर्च पेपर, तो ये पहली स्टेज में ही अभी हम थे। कुछ चीज़ें मैंने स्किप कर दी हैं जानबूझ के, जस्ट टू कंट्रोल द लेंथ ऑफ दिस वीडियो। तो अब हम आ रहे हैं राइटिंग में। राइटिंग में ये मेरी डेफिनेशन है, आप इससे डिसएग्री भी कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास कुछ रीजंस हैं जिसकी वजह से मैं आपको इस तरफ लेके आ रहा हूं। जब आप रिसर्च पेपर राइटिंग की तरफ जाते हैं तो सबसे पहला सेक्शन जो आपको राइट डाउन करना चाहिए, दैट इज योर मेथडोलॉजी। अब उसकी वजह यह है कि मेथडोलॉजी आपको रिसर्च स्टार्ट करने से पहले ही क्लियर होती है
کہ آپ نے مٹیریل کون سا یوز کرنا ہے, آپ کا ایکسپیریمنٹل ڈیزائن کیا ہے, آپ نے اپنا ایکسپیریمنٹ ایگزیکیوٹ کیسے کرنا ہے, اور آپ کا ڈیٹا انالیسس کیا ہوگا, یعنی ٹولز کون کون سے ہوں گے. تو جب یہ ساری چیزیں آپ کو چونکہ پہلے سے پتہ ہیں تو ان کو لکھنا بھی اتنا ہی آسان ہوتا ہے. بلکہ ایک ایڈوائس میں نے کسی جگہ پڑھی کہ آپ کو مٹیریل اینڈ میتھڈ کا سیکشن ریسرچ شروع کرنے سے پہلے ہی لکھ لینا چاہیے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر آپ اسے لکھ لیں تو آپ کا پیپر رائٹنگ کا بہت سارا ٹائم جو ہے وہ بچ سکتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ لکھا ہوا میتھڈالوجی سیکشن سے ایک تو آپ کو کلیئرٹی رہے گی کہ وٹ یو آر سپوز ٹو ڈو اور اینڈ ہاؤ یو ہینڈل دا انفارمیشن مین وائل, اور دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کا ایک سیکشن تو پہلے ہی لکھا ہوا ہے. تھیسس کا معاملہ ہے تب بھی یہ صحیح ہے جو سائنوپسس میں ہم کرتے ہیں, اور اگر پیپر کا معاملہ ہے تب بھی یہ صحیح ہے. تو میں آپ کو یہی ریکمینڈ کروں گا کہ سب سے پہلے میتھڈالوجی سیکشن لکھیں, کیونکہ یہ آسان ہے اور کلیئر ہے, اور بلکہ ایکسپیریمنٹ سے پہلے ہی لکھ لیں یا اس کے دوران بھی لکھ لیں تو گڈ انف. میتھڈالوجی سیکشن لکھنے میں ایک چیز ہمیشہ ذہن میں رکھیں کہ آپ اس کو سب سیکشن کر سکتے ہیں. جیسے شروع میں مٹیریلز ہوتے ہیں, پھر آپ ایکسپیریمنٹ کے اوپر جاتے ہیں کہ کون کون سے ایکسپیریمنٹ ان کی سیکوینس آپ دیتے ہیں, اینڈ پہ آپ انالیسس کی بات کرتے ہیں جو انالیٹیکل سائڈ بھی ہوتی ہے اور ڈیٹا سائڈ بھی ہوتی ہے. اس کو اس طرح سے لکھیں. رول یہ ہے کہ اگر فار ایگزامپل آپ کا ایک ریسرچ پیپر ہے, آپ نے میتھڈالوجی لکھی ہوئی, تو میں اس کو پڑھ کے اس میں اتنی کلیئر انفارمیشن ہو کہ میں اسے اپنی لیب میں ریپلیکیٹ کر سکوں, اتنی ڈیٹیل جو ہے وہ آپ کو اس کے اندر دینی چاہیے. اور جو ایکسپیریمنٹس کا پارٹ ہے, چونکہ یہ ریسرچ پیپر ہے تو ریسرچ یو ہیو آلریڈی ڈن, تو اس کو آپ پاسٹ ٹینس میں لکھیں. دوسری بات یہ ہے کہ اس کے اندر انفارمیشن ایکوریٹ ہونی چاہیے اور کمپریہنسو ہونی چاہیے. ویسے تو سارے کا سارا ریسرچ پیپر کمپریہنسو ہونا چاہیے, لیکن اس کے اندر آپ نے اس کے ایکوریٹ بھی رکھنا ہے, یعنی کتنا والیوم یوز کیا, کس کمپاؤنڈ کا یوز کیا, اس کمپاؤنڈ کی پیورٹی کیا تھی, ایچ اینڈ ایوری تھنگ, کون سا اکوپمنٹ یوز کیا, اس کا ماڈل کون سا تھا, ٹھیک ہے, میک اس کا یعنی مینوفیکچرر کون سا تھا, تاکہ وہ پورے کا پورا جو ہے وہ ریپلیکیٹ ہو سکے. تیسری چیز یہ ہے کہ جو ایکسیپٹڈ پروٹوکولز ہوتے ہیں, جیسے بایو ٹیکنالوجی میں ہے, ویسٹ واٹر انالیسز میں وہ پوری ایک ایکسیپٹڈ پروٹوکولز کی لسٹ ہے, یا ایون ایک ایسا پروٹوکول جو آپ نے کسی اور پیپر سے لیا ہے جس کو آپ فالو کر رہے ہیں, تو اس کو ریفر کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. جو وائڈلی ایکسیپٹڈ پروٹوکولز ہیں ان کو ریفر کریں کہ یہ فلاں بک سے یا فلاں ریسرچ پیپر سے جو ہے وہ میں نے اس کو لیا ہے. اس میں اگر بعض کا آپ اپنا پروٹوکول موڈیفائی بھی کر لیتے ہیں, فار ایگزامپل میں نے 5% ایتھنول یوز کیا تو آپ نے کچھ انالیسس کیا, آپ سمجھتے ہیں کہ سے 10% بھی جو ہے وہ کام چل جاتا ہے, آپ نے اس کی کچھ اسٹڈیز کی ہیں, تو اگر آپ نے کوئی اس کے اندر موڈیفیکیشن کی ہے ایسے پروٹوکول کے اندر, تو اس کو ضرور مینشن کرتے ہیں کہ جی یہ موڈیفیکیشن میں نے کی ہے. میتھڈز میں یہ موڈیفیکیشنز ہوتی رہتی ہیں, یہ نارمل سی بات ہے. میتھڈالوجی کے سیکشن کے بعد اب آپ نے ریزلٹس لکھنے ہیں. آپ کو تھوڑی سی کنفیوژن ہو رہی ہوگی, لیکن میں اس کی ایکسپلین کر دوں گا. ریزلٹس اس لیے لکھنے ہیں کہ آپ کام تو کر چکے ہیں, میتھڈالوجی کا سیکشن ریسرچ کرنے سے پہلے کر چکے ہیں, یا آپ ریسرچ کرنے کے فوراً بعد بھی لکھنے کا, تو ایک ہی بات ہے, وہ آپ کوئکلی ایک دن میں لکھ لیں گے. میرا خیال یہ ہے کہ ایک دن میں آپ لکھ لیں گے, ہاف ڈے میں بھی کر سکتے ہیں, آپ کی پریکٹس پہ. اس کے بعد ریزلٹس میں جائیں, کیونکہ ریزلٹس جیسے جیسے ریزلٹ آتے گئے تھے, میں نے آپ کو پچھلی سلائیڈ میں بتایا تھا کہ ریزلٹس کو پریزنٹیبل فارم میں لیتے جائیں. گراف ہے تو گراف بناتے جائیں, ٹیبل ہے تو ٹیبل کی فارم میں لے جائیں, امیجز ہے تو امیج میں لے جائیں, انالیسز ان کے اسٹیٹ اپلائی کرتے جائیں, تاکہ ساتھ ساتھ آپ کا کام ہوتا جائے. اب وہ سارا کام ہوا پڑا ہے, ٹیبلز بنے ہوئے ہیں, گرافس بنے ہوئے ہیں, امیجز ہیں, انالیسز ہو چکا ہوا ہے. اب آپ نے کیا کرنا ہے, اب آپ نے سب سے پہلا کام یہ کرنا ہے کہ آپ کے پاس ہیوج ڈیٹا ہے. میں نے آپ کو بتایا کہ جنرل 4 فگرز اور 4 ٹیبل تک الاؤ کر رہے ہیں, جنرل ٹو جنرل ویری بھی کرے گا. تو اس میں 2 قسم کا ڈیٹا جو ہے وہ اب ہمارے سامنے ہے. ایک ہے مین ڈیٹا جو کہ ریسرچ پیپر میں اپیئر ہوتا ہے, دوسرا ہے سپلیمنٹری ڈیٹا یا سپلیمنٹری انفارمیشن, وہ بیک اپ میں ہوتا ہے. وہ ریسرچ پیپر میں اینڈ پہ ایک لنک دیا ہوتا ہے سپلیمنٹری ڈیٹا, جس کو کلک کرے تو سارا سپلیمنٹری ڈیٹا جو ہے سامنے آ جاتا ہے. اب یہ آپ نے طے کرنا ہے کہ کون سا ڈیٹا مین میں رہے گا اور کون سا ڈیٹا جو ہے وہ سپلیمنٹری میں جائے گا. کوشش یہ کریں کہ سارے سگنیفیکینٹ ایکسپیریمنٹس جو ہیں ان کو آپ مین ڈیٹا میں رکھیں, اور جو سپورٹنگ انفارمیشن ہے وہ ساری آپ جو ہے وہ سپلیمنٹری ڈیٹا میں ڈالیں. فار ایگزامپل سیم اور ٹیم امیجز آپ نے کروائی ہیں. اب ٹیم امیج اگر زیادہ سگنیفیکینٹلی آپ کے ہائپوتھیسس کو ایکسپلین کر رہی ہے, تو ٹیم امیج کو اٹھا کے مین میں لے جائیں, اور سیم امیج کو
जो सपोर्टिंग इंफॉर्मेशन में ले लें, क्योंकि आपने इंफॉर्मेशन सेम यानी बैलेंस क्रिएट करना है जितनी रिक्वायरमेंट है। लेकिन अगेन फील्ड टू फील्ड वेरी करेगा, आप अपने फील्ड के हिसाब से, ये आपकी जिम्मेदारी है कि मेन डेटा को और सप्लीमेंट्री डेटा को बाइफरकेट करें और कोशिश करें कि सिग्निफिकेंट जो रिजल्ट्स हैं वो मेन डेटा में ही रहने चाहिए। दूसरे नंबर पे आप अपने हर एक्सपेरिमेंट को आपने एक्सप्लेन करना है। उसमें एक्सपेरिमेंट से मुराद अब जो मेन एक्सपेरिमेंट के सब एक्सपेरिमेंट्स हैं, एक्सपेरिमेंट ए बी सी, हर एक्सपेरिमेंट जो सब एक्सपेरिमेंट है उसका मोटिव बताएं कि क्यों आपने ये एक्सपेरिमेंट किया, आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, और आपका जो प्रिंसिपल रिसर्च क्वेश्चन है उसमें किस पार्ट को ये एक्सपेरिमेंट जो है वो एक्सप्लेन करेगा, एस्टैब्लिश करेगा या उसके बारे में बात करेगा। दूसरी चीज, उसकी जो सेटअप और टेक्निकल डिटेल्स हैं, उसकी प्रोसेस कंडीशंस, टेम्परेचर, प्रेशर, कंसंट्रेशन, जो भी कंपोनेंट्स हैं वो सारी डिटेल उसमें मेंशन करें। और तीसरी चीज ये है कि फिर आपकी ऑब्जर्वेशंस क्या हैं उस रिजल्ट के बारे में, जो भी वो रिजल्ट है, यानी एक्सपेरिमेंट ए का रिजल्ट है तो क्या जो ट्रेंड्स हैं, टेम्परेचर के साथ ट्रेंड बढ़ रहा है, कम हो रहा है, ऐसी चीजें जो आपकी ऑब्जर्वेशंस हैं आप उनको भी लिखते जाएं कि विद इंक्रीज इन टेम्परेचर तो इंक्रीज इन यील्ड क्या है, ये सारी चीजें आप ऑब्जर्वेशन में लिखें। और फाइनल ये है कि आप अपने जो एक्सपेरिमेंट जैसे ए बी सी है उनको ग्रुप करते रहें। ग्रुप ऐसे करना है कि एक ग्रुप में या एक सब सेक्शन में एक ही आपका ऑब्जेक्टिव जो है वो पूरी तरह से एड्रेस हो जाए। यानी अगर मैं पीएच का इफेक्ट पढ़ रहा हूं तो राइट फ्रॉम द स्टार्ट टिल द एंड मैं उसमें से कंक्लूड कर सकूं कि आपने किया क्या है, आपका ऑब्जेक्टिव क्या था और हाउ यू आर एंडिंग अप अकॉर्डिंग टू योर रिसर्च क्वेश्चन। तो वो मेरी सारी चीज जो है ना वो एक सब सेक्शन की फ्रॉम ए टू जी मेरे जहन में हो कि ये स्टोरी है क्या, आप प्रूव क्या करना चाहते हैं, और एंड हाउ यू आर कोरिलेटिंग योर रिजल्ट्स विद योर प्रिंसिपल रिसर्च क्वेश्चन, इसको आपने एस्टेब्लिश करना है। उसके बाद है आपकी डिस्कशन का पार्ट। तो डिस्कशन में बाज पेपर्स में रिजल्ट एंड डिस्कशन एक ही सेक्शन होता है, बाज में अलग अलग होता है, तो आप दोनों को मर्ज भी कर सकते हैं, ये आपके ऊपर है, जनरल की रिक्वायरमेंट के मुताबिक आप इसको हैंडल कर सकते हैं। तो जो डिस्कशन का पार्ट है उसमें आपने ट्रेंड्स मींस सिग्निफिकेंट ट्रेंड्स को डिस्कस करना है। फॉर एग्जांपल पीएच बढ़ाने से अगर ट्रेंड ऊपर जा रहा है यानी यील्ड बढ़ रही है तो अब ये एक ट्रेंड है, इसको नोट डिस्कस करने कि ये क्यों हो रहा है ऐसा, इसकी रीजंस क्या है, लॉजिक्स इसकी क्या है। इसी तरह से जो भी सिग्निफिकेंट रिजल्ट्स हैं उनको डिस्कस करें। फिर सेकंड स्टेप पे आप अपने रिजल्ट्स को लिटरेचर के साथ कंपेयर करेंगे कि आपसे पहले जो लोगों ने ऐसा काम किया है तो उनके रिजल्ट्स में और आपके रिजल्ट्स में कोई फर्क आ रहा है, अगर तो डिफरेंस है तो क्यों है, अगर सेम है तो वो लॉजिक भी आप बयान करें कि क्यों वो सेम ट्रेंड में चल रहा है। तीसरे नंबर पे अगर कोई अननोन ट्रेंड है या कोई ऐसी ऑब्जर्वेशन है जो एक नई चीज है उसको हाईलाइट करें और उसकी रीजंस को आइडेंटिफाई करें। अमूमी तौर पे मैंने देखा है कि इस तीसरे पॉइंट को ज्यादातर लोग जो है वो अवॉइड करते हैं कि जी पेपर छपना चाहिए, कि ट्रेंड बना हुआ है कि जी मेरा जो रिजल्ट्स हैं दे आर कंसिस्टेंट विद द प्रीवियस लिटरेचर। ऐसे नहीं होता। ये जो अननोन ट्रेंड्स और ऑब्जर्वेशंस होते हैं दे आर एक्चुअली वेरी क्रिटिकल, दे क्रिएट नॉलेज एंड दे कैन क्रिएट न्यू रिसर्च क्वेश्चंस फॉर योर फ्यूचर रिसर्च। तो इनको अनअटेंडेड ना जाने जाए। मैंने वर्स्ट सिनेरियो ये देखा है कि लोगों ने एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं लेकिन अगर उनके पास कोई रीजंस नहीं है तो वो सिंपल ये लिख देते हैं कि वी आर अनएबल टू एक्सप्लेन द रीजंस फॉर दिस फिनोमेना या जो भी है। एटलीस्ट आप रीडर के लिए कुछ चीज छोड़ तो रहे हैं कि ये चीज हमसे सॉल्व नहीं, आप नहीं कर पाए तो हो सकता है कोई और कर दे। यही तो नॉलेज क्रिएशन है और इसी से नए रिसर्च क्वेश्चन जो हैं वो आते हैं। और इस किस्म के जो ट्रेंड्स होते हैं जो अननोन या जो लिटरेचर से मैच नहीं कर पाते, बुनियादी तौर पे वही आपके लिए सप्लीमेंट्री इंफॉर्मेशन का डेटा निकालने की वजह बनते हैं। आप एक टेस्ट करते हैं, फिर दूसरा टेस्ट कोई और टेस्ट करते हैं कि ये क्यों हो रहा है, फिर कोई और चीज सोचते हैं। तो बुनियादी तौर पे यहाँ से आप नॉलेज क्रिएशन और सप्लीमेंट्री इंफॉर्मेशन को निकाल रहे होते हैं जो कि एंड ऑफ द डे दैट एक्चुअली स्टैम्प्स योर रिसर्च क्वेश्चन। और यही बेसिकली नॉलेज क्रिएशन है। इसमें एंड आपने जो इसका करना है इस डिस्कशन सेक्शन का वो है इम्पैक्ट्स एंड इम्प्लीकेशंस, कि आपने जो रिसर्च क्वेश्चन चूज किया एंड द वे यू एड्रेस्ड इट थ्रू एक्सपेरिमेंट्स, तो उसका जो आपने जो आउटकम आई है, जो डेटा आपके पास है, जो नॉलेज आपके पास आया है, उस नॉलेज की इम्प्लीकेशंस क्या है। क्या कोई नया प्रोटीन डिजाइन करने जा रहे हैं,
یا کسی پرٹیکولر پروٹین کی فنکشننگ کے بارے میں آپ نے کوئی نئی چیز دریافت کی ہے, یا آپ نے کوئی نیا ٹرینڈ یا پیٹرن آئیڈینٹیفائی کیا ہے, تو یہ سارے, اور اس پیٹرن کو اگر آپ نے آئیڈینٹیفائی کیا ہے تو ہاؤ اٹ ول امپیکٹ دا پروٹین اسٹرکچر یا پروٹین فنکشننگ یا جو بھی آپ کے ذہن میں ہے, جو بھی چیز ہے اس کو آپ یہاں لکھیں. یہ چیزیں اگر آپ ان کی ڈیپتھ میں جائیں گے اور ٹرولی ان کو ایسے کرنے کی کوشش کریں گے تو مجھے بہت امید ہے کہ یو ول کریٹ کوالٹی پیپرس, کیونکہ اگین سارے ایریاز میں جو اسٹیم ہے وہ ہے گڈ کوالٹی ریسرچ. رائٹ اپ تو اس کے ساتھ ساتھ چل رہا ہے, اسے کمپلیمنٹ کر رہا ہے, اس کو اوور ریٹ نہیں کر پا رہا. تو جتنا اچھی انویسٹیگیشن آپ کریں گے, جتنی اچھی ریسرچ کریں گے, الٹیمیٹلی باقی سیکشن اس کے حساب سے ایڈجسٹ ہوتے چلے جائیں گے. اور فائنلی آپ نے جو کام کیا ہے اس میں اگر آپ کی کوئی سجیشن ہے فیوچر ورک کے لیے وہ آپ دے سکتے ہیں. فار ایگزامپل آپ دیکھتے ہیں کہ آپ نے کوشش تو کی پی ایچ کا ایفیکٹ چیک کرنے کی, یا آپ نے پریلیمنری ایکسپیریمنٹ کیے. پی ایچ میں آپ یوں سمجھیں کہ ڈفرینٹ ایسڈز جو ہائیڈروجن آئن یا ڈفرینٹ بیسز جو او ایکس آئن کی کنسنٹریشن پروڈیوس کرتے ہیں, تو اسٹل دا نیچر آف دا ایسڈ اینڈ بیس کین ہیو ڈفرینٹ افیکٹ آن دا پروسیس. آپ نے سے 2 ایسڈ جو ٹرائی کر لیے, آپ کو تھوڑا سا کلو آیا کہ ایسڈ کی نیچر چینج کرنے سے کوئی فرق پڑا ہے, تو اب آپ یہ سجیشن دے سکتے ہیں کہ میری رائے میں ڈفرینٹ ایسڈز جو ہیں ان کو ٹرائی کیا جانا چاہیے ٹو انویسٹیگیٹ دیئر افیکٹ آن دا پروسیس یا پروٹین اسٹرکچر یا جو بھی آپ کام کر رہے ہیں. تو یہ چیز آپ کی ریڈر کو کلو دیتی ہے. یہ وہ گیپس ہیں جو بنیادی طور پہ آپ کی فیوچر ریسرچ کے لیے ہیلپ فل ہوتے ہیں. آپ بھی کر سکتے ہیں, ریڈر بھی کر سکتا ہے. تو یہی نالج کریشن ہے. دین کمز کنکلوژن. پہلے آپ نے میتھڈولوجی لکھی, پھر آپ نے ریزلٹس لکھے, ڈسکشن لکھی, اب آپ کنکلوژن پہ آ رہے ہیں. میں آپ کو بالکل ڈفرینٹ اسٹرکچر میں لے کے جا رہا ہوں. کنکلوژن میں اس پہ بہت زیادہ بحث ہوئی ہے. جب آپ کا پیپر ریویور کے ایڈیٹر کے پاس جاتا ہے تو یوزولی ایڈیٹر جو ہیں وہ ٹائٹل پڑھتے ہیں, ایبسٹریکٹ پڑھتے ہیں اور آپ کا کنکلوژن پڑھتے ہیں, اور جو اسکوپ کو میچ کرنا چاہتے ہیں وہ آپ کے انٹروڈکشن کا پہلا پیراگراف پڑھتے ہیں کہ کیا آپ نے جو ریڈر کی مطابق اپنی سٹوری کو ٹیلر کیا ہے یا نہیں کیا. کنکلوژن جو ہے نا وہ میرے خیال میں ایک ویکسٹ پارٹ ہے. میرا بھی بڑے عرصے تک یہ ویکسٹ پارٹ رہا ہے. یوزلی آپ دیکھیں گے کہ عمومی طور پہ لوگ ایبسٹریکٹ کو ہی ریپروڈیوس کر دیتے ہیں کنکلوژن کے اندر کہ جی یہ ایم تھا, یہ کیا, یہ ہوا, یہ رزلٹ آگے کنکلوڈ جی بہت اچھا ہو گیا, جی امپلیکیشنز بھی ہو گئی. ایسے نہیں ہے. میں نے کسی جگہ پڑھا ہے, ریفرنس بھی دیے ہوئے ہیں کہ شو ڈونٹ ٹیل. اگر آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا جو ریسرچ ہے از ویری سگنیفیکینٹ, تو اب آپ صرف لکھ کے نہ نکل جائیں کہ ویری سگنیفیکینٹ. اسے پروو کریں جو بھی آپ نے ایکسپیریمنٹس کیے ہیں, جن کی بیس پہ آپ نے کنکلوژن ڈرا کیا ہے کہ ہاؤ اٹ از سگنیفیکینٹ. ٹیل دیم, شو دیم, ڈونٹ ٹیل دیم. تو کنکلوژن کے اندر کنکلوڈ کریں, وٹ یو ہیو ڈن کنکلوڈ کریں. جو ریسرچ کوشچن آپ لے کے چلے تھے, whether you are able to prove it, to prove that hypothesis or nullify that hypothesis, or you have come up with a new set of information. ہر چیز کو اپنے کنکلوژن میں ڈسکس کریں. ٹائم جو ورڈ لمٹ ہے اس کو فالو کریں. جو کنٹریبیوشن ہے انڈرسٹینڈنگ کے پوائنٹ آف ویو سے, جو ایگزسٹنگ انڈرسٹینڈنگ ہے that means the knowledge in hand, اور جو آپ نے نالج کریٹ کیا ہے, جو کنٹریبیوٹ کیا ہے, اس کو کلیئرلی آپ لکھیں کہ آپ نے کیا کیا ہے. جو ویک کنکلوژن ہے وہ ویک ریسرچ کو اسٹیبلش کرتا ہے. اب آپ صرف یہ دیکھیں کہ اگر آپ نے بہت اچھی ریسرچ کی ہے بٹ یو آر unable to conclude your research, so that means you are actually getting the label that your research is weak, which is actually not, but just because of little mistake you are concluding to that point, you are reaching that point. اسی طرح سے اب اس کیس میں اس کو سٹارٹرز جو ہوتے ہیں ان کے لیے ہینڈل کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اس میں میری سجیشن یہ ہے کہ آپ جو پیپر آپ جس پہ کام کر رہے ہیں جیسے ریسرچ ایریا میں, اس سے پچھلے پیپر آپ کے پاس ہیں, تو جو اچھے جرنلز ہیں, نیچر ہے, سائنس ہے, سیل ہے, اور کوئی اچھے جرنلز ہیں آپ کے فیلڈ کے اندر, تو ان کا کوئی پیپر لیں جو آپ کے ایریا کے کلوز کام کرے اور دیکھیں کہ اس نے کنکلوژن کیسے لکھا ہے. دین جسٹ ٹرائی ٹو کاپی دیٹ اسٹائل. میں یہ نہیں کہہ رہا ٹرائی ٹو کاپی دیٹ ورڈس, نو, دوز ورڈس نو, ٹرائی ٹو کاپی دیٹ اسٹائل, اور اسی فریم کو ایز اے ریفرنس لے کے اس کے اندر آپ اپنے کنکلوژن کو فٹ ان کرنے کی کوشش کریں. پھر ود دا پیسج آف ٹائم, ود دا پریکٹس, ود دا ایڈیٹنگ آف یور سپروائزر, یو ول بی کیپیبل آف رائٹنگ یور اون گڈ گریٹ کنکلوژن. تو کنکلوژن کی بات ہوگی. دین کمس انٹروڈکشن.
बिल्कुल उलट स्टोरी है। अमूमी तौर पे आप देखते होंगे कि आप इंट्रोडक्शन से स्टार्ट करते हैं, मैं आपको दूसरे रास्ते से लाया हूँ। उसकी वजह ये है, मेथडोलॉजी आपको पता थी क्योंकि आपने रिसर्च करनी थी। मेथडोलॉजी के बाद आपने रिसर्च की, रिजल्ट्स आ गए, आपने रिजल्ट्स लिख दिए, डिस्कशन लिख दी, आपको वो जो निटी-ग्रिटीज़ हैं वो सारी क्लियर हो गई कि मेरा रिसर्च क्वेश्चन क्या था, मैंने कौन से एक्सपेरिमेंट्स किए, उनकी बुनियाद पे मेरे पास कौन सी इंफॉर्मेशन आई, इंटरप्रिटेशन क्या थी, उनकी जस्टिफिकेशंस क्या थी, कंक्लूड आपने कर लिया, ईच एंड एवरीथिंग। नाउ यू नो द ABC ऑफ योर रिसर्च, A to Z। अब इंट्रोडक्शन लिखना आपके लिए आसान है। अब आप बड़े आसानी से अपनी की हुई रिसर्च के ऊपर एक इंट्रोडक्शन जो है वो बिल्ड कर सकते हैं। अगर आप इंट्रोडक्शन से ही स्टार्ट करें पेपर लिखना, तो उसमें गलती ये हो जाती है कि आपका जो रिजल्ट एंड डिस्कशन का सेक्शन है बाज़ औक़ात वो होता है 3 पेजेस का, और मैं देखता हूं कि 4 पेजेस का लोग इंट्रोडक्शन लिख देते हैं। ये मिसमैच है। इंट्रोडक्शन जो है वो उससे हाफ होना चाहिए आपके रिजल्ट एंड डिस्कशन से, हाफ से भी कम। मेरे ख्याल में तो मैं तो सिर्फ 4 सेक्शंस के हक में हूँ, आप इन्हें 4 पैराग्राफ कह लें या आध 5 पैराग्राफ कह लें। इंट्रोडक्शन को लिखने के लिए सबसे पहला जो सेक्शन है, ये जो ओपनिंग पैराग्राफ है, उसके अंदर आपने अपने प्रॉब्लम की सिग्निफिकेंस या इकोनॉमिक्स को डिस्कस करना है। जो साइंस से रिलेटेड लोग हैं वो तो इकोनॉमिक्स की बात करेंगे, जो लोग आर्ट से रिलेटेड हैं तो वो उसको सिग्निफिकेंस के हवाले से लेके चलेंगे। इकोनॉमिक्स क्या है? फॉर एग्जाम्पल मैंने आपको बताया कि फार्मास्यूटिकल्स इन वेस्ट वाटर में हम काम करते हैं। अब फार्मास्यूटिकल्स का वेस्ट वाटर में होने का इम्पैक्ट क्या है, इन्वायरमेंट के ऊपर इम्पैक्ट क्या है, तो क्या उस इम्पैक्ट को हम इन टर्म्स ऑफ इकोनॉमिक्स बयान कर सकते हैं? इनडायरेक्टली वी कैन डू। वजह यह है कि जब फार्मास्यूटिकल्स वेस्ट वाटर में जाएंगी तो उसके अंदर जो जर्म्स मौजूद हैं या पैथोजेंस मौजूद हैं वो हाईली रेजिस्टेंट हो जाएंगे। जब वो रेजिस्टेंट होंगे तो लोगों के बीमार होने की तादाद बढ़ जाएगी, डिजीज बर्डन बढ़ जाएगा। डिजीज बर्डन बढ़ेगा तो आपको ज्यादा मेडिसिन चाहिए और ज्यादा पोटेंसी की मेडिसिन चाहिए। दैट मीन्स यू हैव टू इन्वेस्ट मोर मनी। ये है इकोनॉमिक्स ऑफ दैट प्रॉब्लम। इसका इन्वायरमेंट पे असर तो होगा ही होगा, अल्टीमेटली इसका इकोनॉमिक्स के ऊपर भी असर होगा। तो जो ओपनिंग पैराग्राफ है उसके अंदर विद बीइंग कंसिस्टेंट टू द स्कोप ऑफ द जर्नल, आपने ये कोशिश करनी है कि यू हैव टू इंट्रोड्यूस योर प्रॉब्लम फ्रॉम अ बिगर पर्सपेक्टिव, दैट हाउ ह्यूज इट इज, एंड देन यू हैव टू नैरो इट डाउन। कि जी फार्मास्यूटिकल्स पानी में होंगी तो वो वही जैसे मैंने आपको स्टोरी बता दी है, उसी किस्म की स्टोरी कंस्ट्रक्ट करते हुए आपने आना है। तो व्हेन यू विल बी कंक्लूडिंग योर फर्स्ट पैराग्राफ और फर्स्ट सेक्शन, तो आप एस्टैब्लिश कर चुके होंगे कि दिस इज एन इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम दैट नीड्स टू बी सॉल्व्ड। तो ये एस्टैब्लिश करने के बाद आपने ट्रांजिशन लेनी है टू द नेक्स्ट सेक्शन, जिसे मैं गैप एनालिसिस कहता हूँ। गैप एनालिसिस में आपने क्या करना है कि प्रॉब्लम आप बता चुके हैं, अब उस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए जो तरीके यूज हो चुके हैं उनको डिस्कस करें। आप छोटा लिटरेचर रिव्यू कह लें कि फॉर एग्जांपल किसी ने एब्जॉर्प्शन के थ्रू फार्मास्यूटिकल्स को रिमूव किया, किसी ने एडवांस ऑक्सीडेशन के थ्रू किया, किसी ने फ्लोकुलेशन के थ्रू किया, जो भी फाइटोरेमिडिएशन के थ्रू किया, ये सारे है जो काम हो चुका है। ठीक है, अब जो काम हो चुका है उसमें कमी क्या है, एब्जॉर्प्शन की कमी क्या है? एक्टिवेटेड कार्बन यूज करते हैं तो वेरी कॉस्टली, अगर आप फाइटोरेमिडिएशन यूज करते हैं तो स्लो प्रोसेस है, अगर आप एडवांस ऑक्सीडेशन यूज करते हैं तो उसकी कॉस्ट ज्यादा है। तो ये है गैप एनालिसिस। तो आपने पहले वो सारे प्रोसीजर्स या प्रोसेसेस बताए, सॉल्यूशंस बताए जो कि यूज हो चुके हैं टू सॉल्व दैट प्रॉब्लम, एंड देन यू आर डिस्कसिंग द डेफिशिएंसीज, जो उनके शॉर्ट फॉल्स हैं उनके बारे में बात करें। तो यू आर एक्चुअली एस्टैब्लिशिंग सम सॉर्ट ऑफ गैप। अगले सेक्शन में, थर्ड सेक्शन में, प्रपोज्ड सॉल्यूशन, जो आपका सॉल्यूशन है उसके बारे में बात करें कि वो आपका सॉल्यूशन है क्या, एंड हाउ इट विल एड्रेस द गैप्स यू हैव आइडेंटिफाइड। कोई चीप प्रोसेस आपने डिवाइस किया है या किस तरह से आपका प्रोसेस इज बेटर देन द प्रीवियसली टेस्टेड प्रोसेसेस। तो प्रपोज्ड सॉल्यूशन को थोड़ा सा डिस्क्राइब करते हैं, उसमें सारी चीजें आपने कवर करनी है कि वो है क्या, उसके बेनिफिट्स क्या हैं, विच आर मीटिंग द गैप्स। और फाइनली फोर्थ सेक्शन में आपने अपने रिसर्च का एम बताना है कि व्हाट इज योर रिसर्च क्वेश्चन, एग्जैक्टली रिसर्च क्वेश्चन क्या है, एंड हाउ यू वांट टू इन्वेस्टिगेट दिस रिसर्च क्वेश्चन। वो क्लियर हो, स्पेसिफिक हो, टेस्टेबल हो, तो ये सारी चीजें आपने उसके अंदर जो है वो बिल्ड करनी है।
اگر آپ کو نہ سمجھ آ رہی ہو اسپیشلی ایمز سیکشن کی، تو پھر وہی بات ہے کہ ایک اچھا پیپر، ریسرچ پیپر جو آپ نے پڑھا ہوا ہے، جس کی بیس پہ آپ اپنے کام شروع کیا ہے، اس کی سٹرکچر کو ہی، اسی فریم کو فالو کریں اور اس کے اندر فکس کرتے ہوئے آپ اس کو اپنے طریقے سے رائٹ ڈاؤن کر دیں. دین کمس ایبسٹریکٹ. انٹروڈکشن کے بعد ایبسٹریکٹ آ رہا ہے. ایبسٹریکٹ ورڈز ایبسٹریکٹ ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یو آر ایکچولی ایبسٹریکٹنگ ایچ پارٹ آف یور ریسرچ پیپر. تو اس کو ایسے سمجھیں. اس میں بریفلی آپ نے اپنا ریسرچ کوشچن بتانا ہے یا اپنا ریسرچ ایم بتانا ہے. پھر بریفلی دا وے یو ہیو انویسٹیگیٹڈ یور ریسرچ پرابلم، میتھڈ، کریٹیکل میتھڈ آپ نے کون سا یوز کیا ہے، یا اسٹینڈ الون میتھڈ جو اس کا نام ہے کیا یوز کیا ہے. پھر اپنی سگنیفیکینٹ ریزلٹس یا فائنڈنگس کیا تھیں آپ کی، اور فائنلی کہ آپ کا کنکلوژن کیا ہے، وٹ از دا سگنیفیکینس آف یور ریسرچ، اور وٹ از دا ٹیک ہوم میسج فار دا ریڈرس. تو یہ چیزیں آپ نے اس کے اندر جو ہے وہ لکھنی ہے. آپ نے ورڈ کاؤنٹ کو مینٹین کرنا ہے. 150 ورڈ سے لے کر 250 ورڈ کے درمیان میں ہوتی ہے، لیکن آپ جس جرنل میں پیپر سبمٹ کریں اسی کے حساب سے جو ہے وہ آپ نے کرنا ہے. پہلی دفعہ لکھ رہے ہیں تو اگین کوئی ایسا اچھا پیپر اپنے سامنے رکھنے جو آپ کو پڑھنے میں جس کو مزہ آیا ہو، تو اسی کے سٹائل کو آپ اسی کے سٹائل کے فریم کو آپ یوز کر سکتے ہیں فار دا فرسٹ ٹائم. پھر دا پیسج آف ٹائم آپ کا خود ہی ایکسپیرینس ہوتا جائے گا، آپ ان چیزوں کو موڈیفائی کرتے چلے جائیں گے. تو یہ جنرل انفارمیشن جو ہے وہ ایبسٹریکٹ کے اندر آپ کو یہ چاہیے. دین کمس ٹائٹل. عمومی طور پہ لوگ ٹائٹل سے سٹارٹ کرتے ہیں، لکھ بھی سکتے ہیں، لیکن یہ آخری چیز ہے جو آپ نے فائنلائز کرنی ہے. ٹھیک ہے. ٹائٹل جو ہے وہ کیچی ہونا چاہیے، مطلب کیونکہ ٹائٹل کی بیس پہ ہی ہم سب سے پہلے ہم ٹائٹل کی بیس پہ ہی یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کیا میں یہ پیپر پڑھوں گا یا نہیں پڑھوں گا. جب آپ بھی لٹریچر سرچ کرتے ہیں تو آپ ٹائٹل ہی دیکھتے ہیں، ایبسٹریکٹ بعد میں پڑھتے ہیں. تو ٹائٹل کو ٹائٹل ہی ہونا چاہیے. جیسے مس ورلڈ کا ٹائٹل ہے تو ایسے ہی یہ ٹائٹل بھی اسٹینڈ لون، سگنیفیکینٹ، ہر لحاظ سے پرفیکٹ ہونا چاہیے. اس میں میرے خیال میں جو سائنس کے لوگ ہیں ان کو 3 کمپوننٹس کا دھیان رکھنا چاہیے کہ ان کے ٹائٹل میں پرابلم کی ہائی لائٹ ہو، یعنی پرابلم شو ہو رہا ہو کہ پرابلم ہے کیا جس کو میں ایڈریس کرنے جا رہا ہوں، میرا سولوشن کیا ہے ٹو دیٹ پرابلم، اور تیسری چیز ہے امپلیکیشن کیا ہے. فار ایگزامپل ایڈزارپشن آف ٹیکسٹائل ڈائز، اب یہ پرابلم ہے. یوزنگ ایکٹیویٹڈ کاربن، یہ سولوشن ہے. فار افیکٹو ویسٹ واٹر ٹریٹمنٹ، یہ امپلیکیشن ہے. تو اس طرح سے آپ اپنے ٹائٹل کو سائنس میں اسپیشلی اس طرح سے مینیج کریں کہ وہ پرابلم، سولوشن اور امپلیکیشن تینوں چیزوں کو جو ہے وہ شو کر رہا ہو. اس میں آپ نے لمٹ ورڈ کا دھیان رکھنا ہے جو جنرل گائیڈ لائن میں دی گئی ہے. اور فائنل سجیشن یہ ہے کہ کبھی بھی ایک ٹائٹل کے ساتھ بس نہ کر دیں. سجیشن یہ ہے کہ 3 سے 5 ٹائٹلز لکھیں، ہاتھ سے لکھیں اسٹیٹمنٹ وائز. اس کے بعد ان کو کمپیئر کریں. تو جو ٹائٹل آپ کو سب سے زیادہ بہتر لگے، جو کی ورڈز کو اکاموڈیٹ کر رہا ہو، جو آپ کے پرابلم، سولوشن، امپلیکیشنز کو اکاموڈیٹ کر رہا ہو، ورڈ کاؤنٹ کے اندر ہو، پھر اس کو جو ہے وہ پرپوز کریں فار دا ٹائٹل آف یور ریسرچ پیپر. اس کے بعد لاسٹ جو میرا خیال ہے وہ ریجیکشن کی بات ہے کہ عمومی طور پہ ریسرچ پیپر ریجیکٹ کیوں ہو جاتے ہیں، کیونکہ اگر ہمیں یہ چیزیں یہ ریزنز پتہ ہوں گی تو ہم ان کو اوائڈ کر سکتے ہیں. پہلی بات اسٹینڈ الون ریسرچ کوشچن ہے، کوالٹی آف ریسرچ کوشچن ہے. آپ اسے نوویلٹی کہہ لیں کہ اگر آپ جس کوشچن کو ایڈریس کر رہے ہیں اس کے اندر کوئی انوویشن نہیں ہے، کوئی نوویلٹی نہیں ہے، کوئی نئی چیز نہیں ہے، نیا آسپیکٹ نہیں ہے، تو اس کی کوالٹی نہیں ہے. کوالٹی ریسرچ پرابلم کی کوالٹی نہیں ہے تو الٹیمیٹلی آپ کا پیپر ریجیکٹ ہو جائے گا. کیونکہ ایڈیٹر ایک اچھی ریسرچ کو پبلش کرنا چاہتے ہیں. اچھا جرنل ہوگا تو وہ اچھی ریسرچ کو پبلش کریں گے. تو آپ کو اچھی ریسرچ یا گڈ کوالٹی ریسرچ کی ڈیفینیشن میں فال کرنا ہوگا. پھر کوشچن تو بہت اچھا ہے، ویدر یور اسٹڈی ڈیزائن اور ایکسپیریمنٹل ڈیزائن از گڈ انف ٹو سالو دیٹ پرابلم. اس کے اندر کوئی ویکنیسز تو نہیں ہے. جیسے اب جا کے جو ٹولز ہیں یا جو انالیٹیکل سکلز ہیں، ٹیکنیکس ہیں، سائنس میں وہ بہت اگلے لیول تک چلی گئی ہیں. اب HPLC ایم ایس کی بات ہونا شروع ہو گئی ہے. HPLC MS سے نکل کے، تو اگر آپ صرف HPLC سے یا ابھی بھی UV سے ڈیٹا لے رہے ہیں تو آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ آپ کو کس قسم کی ہائی کوالٹی ٹولز جو ہیں اس کے اندر امبیڈ کرنے پڑیں گے ٹو امپروو یور اسٹڈی ڈیزائن. کیونکہ جتنی زیادہ انفارمیشن ہوگی اتنا ہی آپ کے لیے آسان ہے ٹو ایکسٹریکٹ
the relevant information on which you will create knowledge या have some conclusions. उसके बाद है एविडेंस बेस्ड कंक्लूजन होने चाहिए. अमूमी तौर पे मैंने खुद भी देखा है कि रिसर्च के बाद अब हम खुद ही इम्प्लीकेशंस की तरफ लेके जा रहे होते हैं बात, और थ्योरेटिकली चल रहे होते हैं कि जी ये हुआ है तो इससे ये भी हो सकता है. ठीक है, अब ये भी हो सकता है तो हम थ्योरेटिकली कुछ प्रीवियस पब्लिश लिटरेचर से जस्टिफाई करके समझते हैं कि जी ये हो गया. लेकिन मेरा ज़ाती ख्याल ये है कि यहाँ पे हमें थ्योरेटिकली या सिर्फ वर्ड्स में उसे एक्सप्लेन करने की बजाय हमें सप्लीमेंट्री डेटा जनरेट करना चाहिए, और एक्सपेरिमेंट लगा के या और एनालिटिकल टूल्स को अप्लाई करने के बाद हमें और एविडेंस इकट्ठे करने चाहिए, ताकि हमारे कंक्लूजन्स जो हैं, जो हम थ्योरेटिकली बात कर रहे हैं कि ऐसे हो सकता है, तो उसको भी प्रूव कर दें कि नहीं ऐसे ही हुआ है. तो वो अगर हम कर दें तो हमारी रिसर्च की क्वालिटी ऑटोमेटिक बेहतर हो जाएगी, और उसकी बेस पे हम अपना कंक्लूजन जो है वो एविडेंस बेस्ड कर देंगे. तो उससे ओवरऑल पिक्चर जो है वो दैट विल बी वेरी क्लियर. चौथी चीज है पुअर राइटिंग. पुअर राइटिंग को आप इन टोटल देखें, लैंग्वेज ऑफ योर पेपर, फॉर्मेटिंग ऑफ योर पेपर, प्रेजेंटेशन ऑफ योर पेपर, ईच एंड एवरीथिंग. इसके ऊपर मेरी एक वीडियो है थंब रूल्स फॉर रिसर्च एंड साइंटिफिक राइटिंग के नाम से. काफ़ी लेंथी वीडियो है 1 आवर की. उसमें मैंने बेसिक चीज़ों का जिक्र किया है कि हाउ वी कैन इम्प्रूव द लैंग्वेज ऑफ अ रिसर्च पेपर. हम बहुत ज़्यादा लेंथी सेंटेंसेस की तरफ जाते हैं. सिंपल सी बात कर देता हूँ कि आप अपना जो एक सेंटेंस है उसकी वर्ड लेंथ जो है वो 15 प्लस माइनस पे एडजस्ट करें. आप देखिएगा कि उसके अंदर कितनी क्लैरिटी आती है. राइटिंग के अंदर क्लैरिटी भी है, राइटिंग के अंदर शॉर्ट सेंटेंसेस भी हैं, डायरेक्ट सेंटेंसेस भी हैं, प्रॉपर यूज ऑफ ग्रामर भी है, स्पेलिंग एरर्स और ये सारी टाइपो एरर्स भी इसी के अंदर हैं, और लाइक जो टेंसेस हैं लाइक एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस, उनका यूज भी जो है वो इसी पुअर राइटिंग की कैटेगरी के अंदर आता है. तो वो वीडियो मेरे ख्याल काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है आपके लिए. तो उसमें से आपको काफ़ी ज़्यादा क्लूज मिलेंगे. फिर एक एलिमेंट ऑफ स्टाइल, एक अच्छी बुक है, उसको पढ़े. और वैसे भी राइटिंग जो है ये आपको इसको कंटिन्यूस पढ़ते रहना चाहिए. और साइंस के पेपर्स पढ़े तो भी आप बहुत ज़्यादा लर्न करते हैं. अच्छे जर्नल्स के पेपर पढ़ेंगे तो आपकी लैंग्वेज क्वालिटी ऑटोमेटिकली बहुत इंप्रूव हो जाएगी. और फाइनली ऑथर्स गाइडलाइंस, क्योंकि ऑथर्स गाइडलाइंस को आप ऐसे समझें कि ये भी वही प्रोटोकॉल है जो हम एक्सपेरिमेंट के लिए यूज़ करते हैं. अगर हम उस प्रोटोकॉल को, एक्सपेरिमेंट के प्रोटोकॉल को प्रॉपरली यूज़ ना करें तो डेटा जो है वो उसकी क्वालिटी जो है वो इफेक्ट हो जाएगी. इसी तरह से ऑथर गाइडलाइंस भी दे आर फॉर पर्पस दे आर. तो इसको भी हर हालत में इंटैक्ट रखें. पेपर सबमिट करवाने से पहले दोबारा चेक कर लें कि क्या आपने जो गाइडलाइंस दी गई हैं आपने वो सारी फुलफिल की हैं, तो तब आप अपने पेपर को जो है वो सबमिट करें. अदरवाइज आपका पेपर जो है वो रिजेक्ट हो जाएगा. तो ये मेरी नज़र में सजेशंस थी, जो अगर आप पेपर राइटिंग स्टार्ट कर रहे हैं, अंडरग्रेड हैं, मास्टर हैं, पीएचडी हैं, तो आप इन चीज़ों को ब्रीफली अपने ज़हन में रखिए. और उसके बाद इंशाल्लाह मुझे बहुत उम्मीद है कि आप अपनी साइंटिफिक राइटिंग को इम्प्रूव कर लेंगे. साइंटिफिक राइटिंग या पेपर राइटिंग के बारे में एक बात याद रखें, मेरे बताने से शायद आपको इतना नहीं पता चलेगा. दीज आर जस्ट गाइडलाइंस. आप जितनी प्रैक्टिस करेंगे, जितनी दफ़ा आप इस प्रोसेस में से गुजरेंगे, उसके साथ आपकी जो है वो राइटिंग इंप्रूव होती जाएगी. मैं अब अगर अपने पहले पेपर जो मैंने पब्लिश किए थे उनको पढ़ूं तो मुझे वैसे ही शर्मिंदगी होती है कि ये पेपर भी मैंने लिखे हैं. अब विद द पैसेज ऑफ टाइम वो जो चीज़ें इंप्रूव हुई हैं तो उनमें ये सारी चीज़ें शामिल हैं. ये कुछ रेफरेंसेस हैं जिनको यूज़ करते हुए मैंने ये प्रेजेंटेशन आपके लिए बनाई है. बहुत अच्छे रेफरेंसेस हैं. मैं ये चाहूँगा कि अगर आप इनको पढ़ें तो आपको इनसे बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा. तो ये रेफरेंसेस आप पेपर डाउनलोड कर सकते हैं, मेरे फेसबुक पेज पे भी हैं, वहाँ से भी ले सकते हैं. तो ये मेरी जनरल सजेशंस थी आपके लिए कि हाउ टू राइट डाउन योर फर्स्ट रिसर्च पेपर. और ये फिर बता दूं कि ये समरी है. अभी मैं इनके ईच सेक्शन को 1 बाय 1 डिस्कस करूँगा. कुछ वीडियोज़ मैंने आपको सजेस्ट कर दी हैं, कुछ मैं अभी डिस्कस करूँगा. पूरा प्रोसेस हाउ टू राइट डाउन रिसर्च पेपर. तो उससे पहले ये सिर्फ एक समरी है आपके लिए कि आप इससे कुछ गाइडलाइंस या गाइडेंस जो है वो ले सकते हैं. थैंक यू वेरी मच. अपनी सजेशंस दीजिएगा. यूट्यूब वीडियोस पे भी दे सकते हैं, फेसबुक पे भी दे सकते हैं, बिकॉज ये सिर्फ इम्प्रूवमेंट के लिए है. मैं भी सीख रहा हूँ, आप भी सीख रहे हैं. तो बेसिकली ये 2 वे कम्युनिकेशन है, 2 वे इम्प्रूवमेंट है. थैंक यू वेरी मच.